Imran Khan is a world-class public orator. There is no doubt about that. लेकिन आप एक बात नोट करेंगे कि इमरान खान जब स्पीच देते हैं, he is never in a reactive mode. He is in a responsive mode. अगर बराक ओबामा या any powerful politician is looking directly at the audience और किसी ने उसको सवाल किया है, very likely कि वो पहले अपनी निगाह घुमाएगा उस तरफ और फिर वो अपना चेहरा घुमाएगा. वाह, इससे क्या होता है? पावर. जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं वो डोपामिन शॉट्स मार रहे होते हैं और उसकी वजह से रात को 3 बजे लड़का देख रहा होता है कि सुबह जल्दी उठने के फायदे क्या हैं. वो पास्ट की कहानियां, वो जी मैंने एक चावल के दाने से शुरू किया, आज मेरे पास 7,000 रेस्टोरेंट्स हैं. मैं फील करता हूँ बीइंग अ पॉडकास्टर, पाकिस्तान में लोगों को पॉडकास्ट सुननी नहीं आती. यहाँ पर वो बात आती है कि अगर कंटेंट क्रिएटर्स अपने कंटेंट में जान डालना चाहते तो मेरा उनसे सवाल है, आपने वीडियो के अंदर ग्राफिक्स बहुत अच्छे डाल ली, बेहतरीन म्यूजिक आ, कंटेंट के ऊपर चीजें भी अच्छी लिखी हुई है, पीछे से आवाज आ रही है, मैं आपको सिखाऊंगा कि मैं ऐसे कर सकता हूँ, फिर ये होगा, फिर वो होगा, फिर आप देखेंगे कि मैं बिल्कुल एग्जैक्ट. अगर आज शहंशाह इंसाफ के पर्दे में अपनी शिकस्त का इंतकाम ही लेना चाहता है तो उसे नारकली नहीं मिलेगी, उसे अपने बेटे की जान लेनी होगी. तुम्हारी मौजूदगी नाफरमानी की दलील है. उसमें वो कहता है कि अगर तुम्हारी आरज़ू एक कनीज है, एक बांदी है, तो इसी तरह सारी जिंदगी जब्त करना होगा. तो देन ही अगेन रिएक्टेड कि क्या परवरदिगार आलम से आपने मुझे इसीलिए मांगा था. द एंडिंग वाज वेरी ड्रामेटाइज्ड एंड थिएट्रिकल. अभी कुछ दिन पहले ख्वाजा आसिफ को स्क्रूटनाइज ग्रिल किया है मेहदी ने. नहीं, वो उसकी वजह ये है, लता मंगेशकर ने एक दफ़ा कहा था मेहदी हसन के गले में भगवान बोलता है. चलो मेरा डाइसेक्शन करो आप, मेरी पर्सनैलिटी का, मेरी पॉडकास्ट का. इसको ऑन एयर करना है क्या? ये तो मेरे पे डिपेंड करता है. तुम्हारे वोट क्या होते हैं जब वीटो हमारा है? आपने देख लिया 2 पॉजेस थे बीच में. मेरा ख्याल है ये बिल्कुल ठीक था. मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल ठीक था. राइट? आई मीन एक्टर. राइट. अस्सलाम डियर फेलोज, वेलकम टू एफके पॉडकास्ट. मेरे साथ जो गेस्ट हैं जब भी मेरे पास आते हैं मुझे उनका एक नया इंट्रोडक्शन कराना पड़ता है, क्योंकि हर 3-4 महीने के बाद उनकी सीवी चेंज हो जाती है. मेरे साथ मौजूद हैं दारुशहू हाशमी साहब. सर कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र, थैंक यू वेरी मच. सर क्यों एक जगह टिक कर नहीं बैठ रहे आप? कभी आप मोटिवेशनल स्पीकर बने हुए हैं टेड के, कभी आप वॉइस ओवर आर्टिस्ट बने हुए हैं, कभी नेटफ्लिक्स की सीरीज़ में एक्टिंग कर रहे हैं, ठीक है? तो ये तवाइफ और मक्खी जो एक जगह टिक के नहीं बैठती, आपने ये क्यों इस तरह का वतीरा अपना लिया? पहली बात तो ये है कि क्यों रिस्ट्रिक्ट करे इंसान अपने आप को एक जगह. दूसरी बात ये है, जितनी भी चीज़ें आपने इस वक्त जितने अलकाबात से मुझे नवाजा, उनमें एक चीज़ कॉमन है और वो है कम्युनिकेशन स्किल्स. अच्छा. चाहे वो सेल्स हो, चाहे वो अदाकारी हो, चाहे वो वॉइस आर्टिस्ट हो. और यहाँ पे मैं थोड़ी सी करेक्शन करना चाहूँगा, मैं मोटिवेशनल स्पीकर कतन नहीं हूँ. नहीं, अब पता क्या हुआ है, क्योंकि ये वर्ड इतना बदनाम हो गया है, इस वजह से यू हैव स्टॉप्ड सेइंग दिस. नहीं, आई वाज नेवर अ मोटिवेशनल स्पीकर. सर आपसे हमें मोटिवेशन मिलती है, वो एक अलग बात है. हाँ, वो एक अलग बात है, लेकिन मैं कभी भी अपने आप को मोटिवेशनल स्पीकर मैंने कभी कहा ही नहीं. चलो मेरे ख्याल दिस वुड बी अ गुड पॉइंट टू स्टार्ट. यस, ठीक है. हम कंपैरिजन करते हैं, देयर आर सो मैनी गुड मोटिवेशनल स्पीकर्स ऑन दिस प्लैनेट, ठीक है? और कुछ पाकिस्तान के हैं मोटिवेशनल स्पीकर. बाकी दुनिया के अंदर मोटिवेशनल स्पीकिंग गाली नहीं है. हमारे यहाँ क्यों है? हमारे यहाँ क्यों है? क्योंकि हमारे यहाँ लोग तालीम याफ्ता बहुत हो गए हैं, उनके पास इल्म का फुकदान है, जिसकी वजह से उनको ऐसा लगता है कि अगर एक बंदा ऐसी बातें बता के आगे की तरफ जा रहा है और उनको अनकंफर्टेबल कर रहा है, जिसकी वजह से वो ये देख रहे हैं कि तब्दीली रोनुमा होती जा रही है. सही. तो दे डोंट लाइक इट. पीपल हैव ऑलवेज दीज काइंड ऑफ रिजर्वेशंस विद दोज वंस हु आर ट्राइंग टू डू समथिंग न्यू, क्योंकि वो उनको अनकंफर्टेबल करना शुरू कर देते हैं. सही बात. पाकिस्तान से बाहर अगर आप जाते हैं तो वहाँ पे मोटिवेशनल एक तरीके से की जाती है. यहाँ पर मैंने बड़ी अफसोस और हैरत की बात है, अफसोस नहीं कहूँगा, हैरत की बात है कि एक 15-16 साल का बच्चा भी मोटिवेशन दे रहा है. हाँ, मतलब मोटिवेशन देने के लिए आई बिलीव यू मस्ट हैव डन समथिंग हाँ, इन योर लाइफ, जिसका क्रक्स या जिसका जूस निकाल के आप लोगों के सामने रखते हैं कि दीज वर द थिंग्स, रादर देन जस्ट सेइंग कि 15 साल का एक बच्चा आके और इज जस्ट लाइक मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैंने फला किया, ये किया, वो क्या. आई डोंट बिलीव ऑन दैट. नहीं, वो बच्चों के लिए मोटिवेशन हो सकता है. हाँ, छोटे बच्चों को अगर वो बच्चा अपने आप को एज अ रोल मॉडल प्रेजेंट करे कि मैं मोटिवेशन, उनके लिए तो हो सकता है. हम बड़ों के लिए नहीं हो सकता. यानी जिसने शादी नहीं की वो मैरिज काउंसलिंग करने लग जाए, एंड दिस इज़ द केस मैंने देखा है पाकिस्तान में. ठीक है, मैंने खुद देखा है कि कई दफ़ा ऐसे ख़वातीन और हजरात हैं जो खुद 4 दफ़ा माशाल्लाह उनकी तलाक़ें हुई हुई हैं और लोगों को बता रहे होते हैं कि एक अच्छा रिलेशनशिप कैसे लेके चलना चाहिए. सही, बिल्कुल ठीक. सर
मसला फिर प्रेजेंटर का नहीं आया, मसला आया लिसनर का, मसला आया ऑडियंस का. ठीक है, मैं फील करता हूँ बीइंग अ पॉडकास्टर, पाकिस्तान में लोगों को पॉडकास्ट सुननी नहीं आती. ठीक है, वो समझते हैं पॉडकास्ट का मतलब है इंटरव्यू करना. और मुझे कई दफ़ा कहते हैं ओ तुम गेस्ट को इंटरप्ट क्यों कर रहे हो. इट्स लाइक अ ड्राइंग रूम डिस्कशन, इसमें रूल्स नहीं होते, इसीलिए तो भाई ये पॉडकास्ट है. ठीक है, हम नहीं समझते मोटिवेशनल स्पीकर क्या है, इसीलिए तो हम उन लोगों को भाईजान गालियां देते रहते हैं. That is a fact. That is somewhat the reality, yes, I would say. लेकिन again at the same time कि जहाँ तक सुनने का ताल्लुक है, अभी अगर हम बात करते हैं कम्युनिकेशन स्किल्स की, अगर हम बात करते हैं बातचीत के एलिमेंट की, ठीक है, तो उसके अंदर अक्सर लोग ये गुमान कर बैठते हैं कि जिसको बोलना आता है वो कम्युनिकेशन करना जानता है. ऐसा बिल्कुल नहीं है. फिर क्योंकि कम्युनिकेशन के अंदर एक बहुत बड़ा एलिमेंट सुनने का है. हर वक्त बात करना, बोलना इज समथिंग विच इज गोइंग टू बोर द अदर पर्सन. अब पॉडकास्ट के अंदर भी ऐसा थोड़ी है कि आपने एक सवाल दागा, हमने आगे एक जवाब दे दिया, ऐसा थोड़ी है. वो बात से बात निकल रही है. आप भी सवाल कर सकते हो मेरे से. हाँ. तो आपने कुछ अपना सवाल रखा, मैंने अपना जवाब दिया, फिर आपने उसमें से एक जवाब निकाला. दैट्स हाउ द कन्वर्सेशन स्टार्ट्स टू फ्लो. लेकिन अगेन एट द सेम टाइम पाकिस्तान में वो कहते हैं कि जिसको कुछ नहीं करना वो या तो सेल्स में चला जाता है, ये मैंने देखा है. हाँ. या वो टीचिंग करना शुरू कर देता है, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट. बिल्कुल ठीक है. या फिर उसको कुछ नहीं मिलता तो वो कोई, अब मैं उन सरकारी महकमों का नाम अभी लेना नहीं चाह रहा, लेकिन वो उधर चला जाता है. सही है. बट द पॉइंट इज कि सारी चीज़ें एक ही जगह पर आके घूम रही हैं, और वो है इंसान का इंसान से रिश्ता. ठीक बात. ठीक है, वो रिश्ता मैं समझता हूँ तब बेहतर होता चला जाता है जब इंसान अगले को सुनना शुरू कर देता है. ठीक बात है. और मसला यहाँ पे ये है कि हमारे यहाँ सुनना नहीं जाता, हमारे यहाँ से आवाज़ आ रही होती है. फैक्चुअल चीज़ है, सिलेक्टिव हियरिंग. सही है. और उसी को पकड़ के फिर वो जवाब देते हैं कि बस मैंने अभी ये बात पकड़ ली है फहद की, ये इसको, बाकी उन्होंने बहुत अच्छी बातें की, वो सब छोड़ दी, ये बात पकड़ी है, इसका मैं जवाब दूंगा तो भाई वाह, लोग कहेंगे क्या बात है. सही है. चलो हम ना डाइसेक्ट करते हैं. कोई बंदा मोटिवेशनल है तो उसे क्यों कहा जाता है मोटिवेशनल? उसके कंटेंट में वो कमाल बात होती है, या उसकी वोकल क्वालिटी में वो कमाल बात होती है? किस चीज़ की वजह से एक चीज़ मोटिवेशनल बनती है या नहीं बनती? देखिए, उसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि मोटिवेशनल या मोटिवेशन जो है उसमें हो क्या रहा है. अच्छा, देयर आर सर्टेन केमिकल्स इन द ह्यूमन ब्रेन्स जो कि किसी वजह से रिलीज होते हैं. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, अगर अभी मैं आपके साथ ये बताऊं आपको कि कल रात मैं गया और उसने मुझसे पूछा सर भूख लग रही है, मैंने कहा बिल्कुल लग रही है. उसने कहा क्या खाएंगे, मैंने कहा चाट खाएंगे. उसने कहा चाट में क्या क्या डालूं, मैंने कहा बताइए क्या क्या डाल सकते हैं. उसमें मैं नमक मिर्च के साथ साथ वो चने होंगे, थोड़ी प्याज होगी, थोड़ा उसमें लाल जो मसाला है वो होगा, ऊपर से मैं लीमू छिड़कूंगा. नाउ दिस ट्रिगर्स सम सर्टेन elements in your brain, जिसकी वजह से आपके मुंह में पानी आ रहा है. राइट. सो सिमिलरली what they're doing is, जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं वो डोपामिन शॉट्स मार रहे होते हैं आपको कॉन्स्टेंटली, और उसकी वजह से रात को 3 बजे लड़का देख रहा होता है कि सुबह जल्दी उठने के फायदे क्या हैं. ठीक है. राइट. ये फैक्चुअल बात है कि रात 3 बजे देखे वो देख रहा होगा बेचारा कि यार रात को जल्दी सोने के क्या फायदे हैं, और 4 बज गए. सही बात. मोटिवेशनल स्पीकिंग, I'm not against it, but anything if it's done without moderation, वो मोहलिक हो जाती है. सही बात. मिसाल के तौर पे कहा जाता है रिलेशनशिप्स के अंदर jealousy is like salt, नमक. Too less, एतदाल चाहिए. Too much, it probably can kill you. सही है. Right? Similarly, motivational speaking के अंदर एक बंदा स्टेज पर आता है, हाँ जी हाथ ऊपर करें, आज हम ये करेंगे, आज हम वो करेंगे. अब ये चीज वोकल्स के अंदर नजर आ रही होती है. आप कभी भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते वो कह रहा आज हम ये करेंगे, आज हम वो करेंगे, आज मैं आपको ये भी सिखाऊंगा. The other person wouldn't be able to resonate and they wouldn't be able to connect with that person. तो वोकल्स का एक बहुत गहरा ताल्लुक है. अब आती है वो बात जिसकी वजह से मोटिवेशनल स्पीकिंग चल रही होती है. सही है. क्या? आवाज का थ्रो, जंपिंग इधर उधर, हिलाना जुलाना, वो पास्ट की कहानियां, वो जी मैंने एक चावल के दाने से शुरू किया, आज मेरे पास 7,000 रेस्टोरेंट्स हैं. सही है. सही है.
لیکن اس کو بتانے کا جو پروجیکشن ہو رہی ہے, جو آواز جا رہی ہے, ہاؤ آر یو ڈوئنگ دیٹ. ایک اور چیز یہاں پہ میں بتانا چاہوں گا, کیونکہ وہ اسپیکرز جو کہ یا وہ ٹرینرز جو کہ پبلک اسپیکنگ کرتے ہیں یا وہ اسٹیج کے اوپر جا کے ساری معاملات دیکھتے ہیں, ان کو میں بتانا چاہوں گا کہ بھائی, if you want to come across as someone who is really powerful, authentic, authoritative, learn to use pauses. Pauses. Yes. Example دیں کوئی. ابھی میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں, یہ بیچ میں پاز آ رہا ہے, آیا, ٹھیک ہے. پاز کی وجہ سے ملٹیپل جو فیکٹرز ہیں ان میں سے کچھ میں بتاتا ہوں آپ کو. پہلی چیز ریسپیکٹ. میں آپ کو رسپیکٹ دے رہا ہوں. کیسے کہ میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں, جو میں نے اب تک بولا ہے وہ آپ ایبزارب کر رہے ہیں. ٹھیک. دوسری بات, میرے ووکل کارڈس کو ٹائم مل رہا ہے ریفریش ہونے کا, ورنہ آئی ووڈ ہیو ڈرین مائی سیلف آؤٹ, ڈی ہائیڈریشن, کریکلنگ وائس. تیسری بات, پازز شو اتھارٹی. آپ ایک بات نوٹ کیجیے گا فاج صاحب, اور یہ میں آپ کے آڈینس کو بھی کہوں گا, اگر تو وہ اپنے آفس میں اپنے بزنس میں دیکھیں ان لوگوں کو جو ایک سرٹن لیول پہ پہنچ چکے ہیں, وہ کبھی جلدی نہیں بچائیں گے بات کرنے میں. ٹھیک ہے. نپے تلے الفاظ میں بات کریں گے, کم بات کریں گے, بیچ میں پازز لیں گے. پازز آن دا اسٹیج reflects as you are someone who is absolutely brilliant. کوئی ایگزامپل آپ بتاؤ, کوئی لائن بول کے نا, ود پازز اور وداؤٹ پازز, مجھے سمجھ ذرا اچھا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. رائٹ. اب یہ آپ نے دیکھ لیا, دو پازز تھے بیچ میں. بالکل. میں سمجھتا ہوں یہ کام ہونا چاہیے. میرا خیال ہے یہ بالکل ٹھیک تھا. میرا خیال ہے کہ یہ بالکل ٹھیک تھا. رائٹ. ایوی نہیں ایکٹر. رائٹ. نہیں, یہ پازز بہت اچھا. ٹو مچ پازز بھی تو ٹو مچ پازز ایکسٹریملی بیڈ. میں چیتن ششیتال کی ویڈیو دیکھ رہا تھا, وہ واجپئی کی جو میمکری کرتے, کہتے کہ پچھلے سال ہم جس پرتیبھا شالی ویکتی کی چرچا کر رہے تھے, اتنا لمبا پاز, اتنا لمبا پاز, مطلب کہتا ہے بیچ میں کمرشل چلا لو, اتنا لمبا پاز آتا ہے ان کا واجپئی صاحب کی بات کا. تو یہ تو نہیں, یہ تو دیکھا آپ نے تو وہ آگے سے شاید وہی سمجھیں گے, شاید یہ رک گئی, اسکرین رک گئی, یا کوئی مسئلہ ہو گیا. بٹ دیٹ بیکمز ویری انکمفرٹیبل, ڈسکمفرٹنگ ہو جاتا ہے, کیونکہ اب آپ ایجیٹیٹ ہو رہے ہیں, یار یہ رک کیوں رہا ہے. لیکن اب ان کے فالوورز ہیں, ان کو پتہ چل گیا کہ یہ ایسا ہی کرتا ہے. لیکن اگر میں پہلی دفعہ ان کو دیکھوں گا تو میں بڑا انکمفرٹیبل ہو جاؤں گا. پازز کو صحیح سے یوٹیلائز کرنے کا طریقہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ ایک ایکسرسائز کریں. ایکسرسائز کیا ہے؟ کیا؟ آپ ایک ویڈیو بنائیے اپنی. مثال کے طور پہ یہ کیمرہ ہمارے سامنے ہے, ایسے کر کے آپ نے رکھ دیا, ٹھیک ہے, اور آپ نے ویڈیوز کی آن کر دی, اور 1 منٹ تک آپ نے بات چیت کی, کوئی بھی چیز جس کے بارے میں آپ بات چیت کرنا چاہتے ہیں, آپ کی انڈسٹری کے متعلق ہے, آپ کا کوئی پیشن ہے, کوئی ہابی, وٹ ایور. 1 منٹ کے بعد جب وہ ہو گیا, اب اس کو فوراً مت دیکھنا, اگلے دن ویڈیو کو گیو اٹ اباؤٹ 24 to 28 hours اپروکسیمیٹلی. میں اپنی تحریروں کے ساتھ تو یہ کرتا ہوں, یہ اگلے دن لازمی دیکھو ہے. تو کئی دفعہ سال پہلے لکھی ہوئی چیز, یار فہد یہ تو نے لکھا ہے, ٹھیک ہے, اور کبھی کبھی میں خود امپریس ہو جاتا ہوں. ہوتا ہوگا, بالکل ہوتا ہے یار, یہ کسی خاص موڈ میں جا کے چیز لکھی ہے نا, ٹھیک ہے. کبھی تو اپنی تحریر کو پڑھ کے خود بھی ہنسی آ جاتی ہے, ایسا ہوتا ہے, یہ بھی بات تھی, بالکل مزہ ہے, بالکل ایسا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ 24 گھنٹے بعد دیکھ رہے ہیں, اس کی ایک وجہ ہے. اگر آپ نے اسی وقت دیکھا نا, تو ایک تو آپ ایموشنلی بہت ٹریگرڈ ہیں, ٹھیک بات. دوسری بات, آپ اپنے اوپر بہت زیادہ تنقید کرنا شروع کر دیں گے, ٹھیک ہے. تیسری بات, جب آپ 24 گھنٹے بعد دیکھ رہے ہیں تو اب آپ کے ایموشن سیٹل ہو چکے ہیں, آپ اس زون سے باہر آ چکے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کے موٹر نیورونس ملٹیپل ٹائمز جنریٹ ہو چکے ہیں, کیونکہ آپ نے 24 گھنٹے میں کافی کام کر لیا نا, ٹھیک. اب 24 گھنٹے کے بعد جب آپ اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا شروع کرتے ہیں, وہ 3 مرحلوں میں دیکھیں گے آپ. پہلے مرحلے میں آپ نے اس کو میوٹ کر دینا ہے, اچھا, ٹھیک ہے, اور آپ نے صرف دیکھنا ہے کہ آپ بات چیت کرتے ہوئے کیسے لگ رہے ہیں. میوٹ ہے, آپ کو آواز نہیں آ رہی ہے, آپ صرف اپنی فزیکل موومنٹ دیکھ رہے ہیں ابھی. اوکے, رائٹ, نان وربل چیک کر رہے ہیں کہ یار میں بات کرتے ہوئے یہ کیا کر رہا تھا, میں یہ میں نے موومنٹ کیسی کی ہے, دس ڈزنٹ لک ویری نائس, اور دس واز ریئلی گڈ. ٹھیک ہے. دوسری دفعہ جب آپ نے ویڈیو دیکھ لی, اب آپ نے ویڈیو کو پلے کرنا ہے فل آواز میں, موبائل کو الٹا کر کے رکھ دینا کہ اب آپ کو ویڈیو نظر نہیں آ رہی, اب آپ صرف اپنے آپ کو سن رہے ہیں. اوکے, رائٹ. ٹھیک اب ہے. یو لسن ٹو یور سیلف اینڈ سے کہ
یہ میں نے اتنے یہ یو نو یہ جو ہم کر رہے ہوتے ہیں پازز فلر ورڈز ان کو کہتے ہیں, یہ میں کیا کر رہا ہوں, یہ ہو گئی دوسری چیز. تیسری چیز کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو آپ نے اب تک بات کی ہے اس 1 منٹ کی ویڈیو کے اندر, اس کی اسکرپٹ نکال لیجیے. کئی اپلیکیشنز ہوتی ہیں ٹرانسکرائب کر کے اس کو نکال لیجیے. اینڈ دین چیک یور سیلف کہ ہاؤ مینی ٹائمز یو ہیو سیڈ ورڈس دیٹ شوڈنٹ ہیو بین سیڈ. That's my problem actually. At the moment. A lot of us are actually I do facing. too much. ٹھیک ہے. I do this too much. ٹھیک ہے. Once again I said ٹھیک ہے. And this was extempore. یہ میں نے intentionally نہیں کہا. کیونکہ وہ سب کانشیسلی سب کانشیس میں چلا گیا. کیونکہ یہ مجھے کب پتا چلا when I was editing my shorts. تو I have to take these chunks out to sum up my discussion into 59 seconds. یہ مجھے کرنا پڑا. تو میں کہ اتنا سارا یہ 5 سے 6 دفعہ ٹھیک ہے جو میں اندر بول رہا ہوں, اٹ واز ناٹ نیسسری. لائف از ٹو شارٹ ٹو ریموو USB سیفلی. There you go then. There you go then. The point is multiple ways ہیں جن سے آپ ٹھیک ہے کو ریپلیس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے ہو گیا. How can I? اچھا ہو گیا. پرابلم تو پھر بھی پرسسٹ کیا نا. I have replaced that with that. نہیں لیکن I was while listening I was doing too much. Okay, fine, yes. ٹھیک ہے. I was doing this too much. ٹھیک ہے. میں نے اس کو تھوڑا سا ریڈیوس کم کر دیا کہ یار چلو اگلے بندے کو صرف بتانا ہے کہ میں سن رہا ہوں. تھوڑی دیر بعد I did that with نان وربل کمیونیکیشن. اوکے, یہ ٹک بھی لگایا تو آپ نے دیکھ لیا کہ یار فہد نے کوئی چیز میری ایکنالج کی, کچھ کر لیا, تو I did that way. بٹ یہ نکال کیسے دے بندہ اپنی پازز. اچھا اب ٹھیک ہے کہنے کا ایک یہ ارج آ رہی ہے نا, خاموش ہو جانا. ٹھیک ہے رائٹ. اب ٹھیک ہے کو ریپلیس کر دیجیے. مثال کے طور پہ ایک ویڈیو میں نے کچھ دن پہلے ڈالی ہے جب میں ٹریننگ دے رہا تھا کال سینٹر کے اندر, رائٹ. سو میں نے اس میں بتایا کہ اب آپ دیکھیے کہ اب آپ جو افرمیشن بھیج رہے ہیں کلائنٹ کو آگے سے, مثال کے طور پہ میری آپ کے ساتھ کنورزیشن چل رہی ہے, میں نے کوئی سوال پوچھا ہے ایز اے سیلر, آپ نے آگے سے جواب دیا ہے. اب ظاہری بات ہے میں کال پہ ہوں تو مجھے آپ کو اکنالج بھی کرنا ہے. تو آن پرپز ان دوز 2 minutes آئی آن پرپز سیٹ دا سیم تھنگ. اوکے اب میرے لیے تو وہ اوکے بالکل, میں مطلب اس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہا ہوں. لیکن جب لوگ سن رہے ہیں, کیونکہ اس کے اوپر میں نے ہیڈنگ یہ ڈالی تھی کہ ناؤ یو سی ہاؤ ویئرڈ اٹ ساؤنڈس, کہ وین یو کانسٹنٹلی سے اوکے ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے کو ہم ریپلیس کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے کی جگہ ہم کہتے ہیں آلرائٹ, اوکے, ویریشنز کریٹ. ایگزیکٹلی. مطلب کبھی فائن, واو دیٹس امیزنگ. لیکن یہ نہیں اس نے کہا میری ساس کا انتقال ہو گیا, میں نے کہا واو دیٹس امیزنگ. یہ نہیں کہنا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم واٹ وی ڈو از وی کریٹ ویریشنز. اب فار ایگزامپل وہ کہتا ہے اوکے, میری ٹیم ہے ان میں ایک لڑکا ہے اور وہ لڑکا ٹھیک ہے بہت کہتا ہے آپ کی طرح, اوکے, اور وہ کانسٹنٹلی کہتا رہتا ہے. تو میں جب آفس میں بیٹھا ہوا تھا تو آئی واز لسننگ, میں نے کہا یار یہ کیوں بار بار کر رہا ہے. تو دین آئی سوئچڈ مائی ریکارڈر آن. جب وہ ریکارڈ ہو گئی کنورزیشن تو میں اس کے پاس گیا, میں نے کہا ناؤ سی کہ تم نے کتنی دفعہ 1 منٹ میں ٹھیک ہے بول دیا. اینڈ ہی واز شاکڈ, ہی واز لائک سر آئی ہیڈ نو آئیڈیا بیکاز وی آر سو مچ اکسٹمڈ ہیبچوئل آف آل دس, تو ہمیں پتہ نہیں چلتا. میں نے کہا اب ٹھیک ہے نہیں کہنا, کہنا اوکے آلرائٹ فینٹاسٹک امیزنگ ایبسلیوٹلی وائی ناٹ ود پلیزر. اب یہ چیزیں تھوڑی سی ویریشن دے رہی ہیں آگے سے. اور مائنڈ سے آسان کام نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. یہ بہت پریکٹس مانگتا ہے آپ کے دماغ کی کنڈیشننگ کرنا. اب یہاں پہ موٹیویشنل, if world class was easy then everybody would have been doing that. It's simple but it's not easy. بڑا آسان ہے آپ کے, باقی لفظ ہی تو چینج کرنے دارا عاشق کو کر لوں گا. وہ جو پچھلے 30-35 سال کا ہم نے اپنے مائنڈ کو کنڈیشن کیا ہوا ہے, اس کو ریکنڈیشن کرنا بڑا ڈفرینٹ ہے. چلو کوئی کیس اسٹڈی بتاؤ, کوئی کیا کیا کسی کے ساتھ, کوئی پرابلم سالو کیا آپ نے. کیسے کرتے ہو, ٹریننگ کر کے کرتے ہو, کاؤنسلنگ کر کے کرتے ہو؟ دیکھیں اس کی کوچنگ ہوتی ہے. کوچنگ ان دا سینس 1-on-1. اچھا, ایک سیشن ہی نہیں ملٹیپل سیشن. ون سیشن کا مطلب یہ آپ نے اسٹیرائڈ مار دی اس کو. ٹھیک ہے. جیسے میں کارپوریٹ ٹریننگ بھی اگر کرتا ہوں تو میں نارملی 1 دن کی نہیں کرتا. ٹھیک کہ جی صبح 9 بجے شروع ہوا, شام 5 بجے ختم, 10 لاکھ روپے لائک یہ سائٹ پہ ہوگا, بیکار ہے وہ میرے نزدیک. What I do is کہ I consult and coach them over the period of 8 weeks, 12 weeks, 16 weeks, depending کہ ان کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. جب یہ چیز شروع ہوتی ہے تو پھر ہم 1-on-1 میں بیٹھتے ہیں
अब सिर्फ मैं और आप बैठे हैं. अब मैं क्या करूँगा कि एक तो मैंने रिकॉर्डर ऑन करने लेना है, दूसरा मैंने पेन पेपर रखे ना, अब मैं सिर्फ सुन रहा हूँ आपकी बात. अब चूंकि रिकॉर्डर ऑन है और मुझे नज़र आ रहा है, सुनाई भी दे रहा है, और कैमरा और रेडियो कभी झूठ नहीं बोलता, ठीक है. जब ये सारी कन्वर्सेशन शुरू हो गई, उनके साथ सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हो गया, नाउ ही वुड ओपन अप एंड सबकॉन्शियसली विदाउट रियलाइजिंग ही स्टार्ट मेकिंग दीज मिस्टेक्स. फॉर एग्जाम्पल, यार वो अल्लाह भला करे दारा शुक्र, मैं तुम्हें बताऊँ कल क्या हुआ, यार वो क्या कहते हैं उसको, मैं क्या कह रहा था. अब आप किसी सी लेवल बंदे को ये करते नहीं देखेंगे, हाईली अनलाइकली. भूलना तो एक फितरी बात है उस लेकिन टाइम ये पे. नहीं करेंगे. ओके. लेकिन ये जो होता है ना, यार वो मैं क्या कह रहा था, वो मैं, अरे मेरे जहन से निकल गई यार वो. They would take a pause. अच्छा. And What would they because do? of- They would take a pause. अच्छा, let me think. ओके, ऐसे बिल्कुल छोड़ देंगे बात. बिल्कुल आराम Okay. से. क्योंकि जो कहते हैं ना उसको ऑकवर्ड साइलेंस, नेगोशिएशंस के अंदर, सेल्स के अंदर नेगोशिएशन जब हो रही होती है, उसमें एक पॉइंट आता है जिसको सेल्स की टेक्निकल टर्म्स के अंदर कहते हैं द वाइट नॉइज, जो कि हाई कोर्ट का एक एलिमेंट है जो सेल्स के अंदर हम यूज़ करते हैं. द वाइट नॉइज. वाइट नॉइज का मतलब ये है कि देयर इज गोइंग टू बी अ पॉइंट जहां पर दोनों ने मुद्दे सामने रख दिए हैं. अब जो बोलेगा वो अपना पलड़ा हल्का कर देगा. कैसे? अच्छा. नेगोशिएशन में मैंने अपनी प्रोपोजिशन डाली, आपने काउंटर ऑफर रख दी, अब खामोशी छा गई, राइट. ये जो ऑकवर्ड साइलेंस है, इसको इंसान कभी भी नहीं करना चाहता प्रिवेल, क्योंकि हमारा माइंड इस तरीके से डेवलप नहीं किया अल्लाह ताला ने. हम कोई भी अनकंफर्टेबल सिचुएशन होगी, हम वहाँ से भाग जाएंगे या उसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे. अब कोई सी लेवल बंदा वो कभी इस तरह नहीं करता, मैंने देखा है करते हुए. लेकिन वो जो अभी नया नया उस लेवल पे पहुंचने वाला है, या एटलीस्ट ही इज ट्राइंग और शी इज ट्राइंग, दे आउट ऑफ द हैबिट स्टार्ट डूइंग दैट. बैठे होंगे, टैप करना शुरू कर देंगे. ये क्या शो कर रही है? नर्वसनेस, एंजाइटी, एजिटेशन. हलचल क्यों है? आराम से मतलब बात, असल में बात ये एनर्जी है ना अपने अंदर. व्हेन वी कुड नॉट चैनलाइज इट, तो वो किसी ना किसी तरीके से तो निकलती है. यस, दैट्स द रीजन. दैट इज द रीजन. लेकिन वो जो बंदा ये नहीं कर रहा, उसके अंदर भी एनर्जी है, तो उसको चैनलाइज कैसे कर रहा है? दैट्स द क्वेश्चन. नहीं, कुछ चीज़ों को तो बाहर निकलना चाहिए ना भाईजान. यार होता है यार, क्या था यार, याद नहीं आ रहा. ये चीज़ें जब तक ना करो तो बंदे को नहीं, वाकई नहीं याद आता. यू आर राइट, है ना. हाँ. लेकिन एक चीज़ है फाज साहब, हाँ. जब आप एक सर्टेन पोजीशन पे पहुंच जाते हैं ना, तो उसका एक डेकोरम होता है. अच्छा. एक चीज़ है, उसको आपने मेंटेन करना है. अच्छा. मतलब मैं ये कभी भी नहीं कहता कि CEO जो है वो ऊपर से उतरा हुआ, को खास कोई सुरखाब के पर लगे हुए, उसको ऐसी कोई बात नहीं है. लेकिन दीज पीपल, दे आर अ डिफरेंट ब्रीड ऑल टुगेदर. They train themselves, so they have to constantly keep themselves in a certain composed manner. ये बहुत ज़रूरी है, because आपको नहीं पता फाज साहब, कि मैं अभी आपको बता रहा हूँ, आपको नहीं पता कि आपके कितने साइलेंट फॉलोअर्स ऐसे हैं जो आपको देखकर इंस्पिरेशन लेते हैं. वो कुछ नहीं कहते, वो कोई वीडियो पे आके कमेंट नहीं करते. इंडियंस बड़े आ रहे हैं. There you go. ज़रा ख्याल रखना. हाँ, नहीं ख्याल नहीं रखता. उनको फैसिनेशन बड़ी होती है उर्दू से. Oh yes. ठीक है. अच्छा, हम तो एक फितरी तौर पे बोल जाते हैं कि बहुत से बातें वो उनके लिए, जैसे हम कोई हमारे सामने शुद्ध हिंदी का प्रयोग करे तो हम भी उससे बहुत प्रभावित हो जाते हैं ना. ठीक है. तो ऐसे ही हमारी नेचुरल उर्दू सुन के वो उनको बड़ी होती है यार ये चीज़. बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं. मेरा एक क्लाइंट है जो कि भटिंडा से हैं, सिख हैं, और वो वहाँ पे शोज़ करते हैं रेडियो के ऊपर. जब उन्होंने मुझे पहली दफ़ा इंस्टाग्राम पे रीच किया, तो फिर हमने उनसे कहा कि आप हमें कॉल कर लीजिए. और यकीन कीजिए, वो जो कॉल हुई है और जो उसमें वो पंजाबी और जो हिंदी भाषा के अक्षर, उसका जो इस्तेमाल था, मुझे बहुत मज़ा आने लगा और उनको उर्दू में मज़ा आने लगा. लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जो ये CEOs या एंटरप्रेन्योर्स या स्टार्टअप ओनर्स हैं, उनको आप जिम चले जाएं, उनको आपने जिम भेज दिया, वो जिम चले गए, उन्होंने अच्छी सी फिजिक मेंटेन कर ली. लेकिन जब वो बात कर रहे हैं तो वो अपने थ्रोट का इस्तेमाल कर रहे हैं rather than the diaphragm. सही. वो स्क्वीकी आवाज़ में बात कर रहे हैं. वो जब बात कर रहे हैं तो कुछ अल्फाज चबा जाते हैं, सही से अदा नहीं कर पाते, उनकी ब्रीदिंग पैटर्न सही नहीं होता. अच्छा. ये सारी चीज़ें जब आप इसका कॉन्शियसली प्रैक्टिस शुरू कर देंगी,
تو پھر آپ کا جو ووکل پرسونا ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اینڈ پیپل لسن اینڈ دین دے میک اے پرسیپشن اباؤٹ یو. سو میک دیم لسن اینڈ دے وڈ امیڈیٹلی ہیو دیٹ پرسیپشن دیٹ یو وانٹ دیم ٹو ہیو. صحیح. سر ایک اور مسئلے کی طرف بھی وڈے بلب سے روشنی ڈالنی ہے کہ کچھ لوگ بڑے بھاری بھرکم الفاظ جو ہے نا وہ استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ٹو پریزنٹ دیم سیلف ایز اف کہ وہ بہت بڑی توپ چیز ہے. یعنی اگر میں ایک بات آپ کو یہ کہتا ہوں دائرہ شکو صاحب کہ آپ مشکل الفاظ بول کر اپنی پرسنالٹی کو خراب کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, بٹ ایف آئی وڈ سے دس لائک یو آر انٹاکسیکیٹڈ بائی ایگزوبرنس آف یور اون وربوسٹی. سیم بات کی ہے میں نے, ٹھیک ہے. اب اس سے پلے تو آپ کے پلے شاید پڑ گیا ہو, مگر ایک نارمل بندہ اس کے پلے کچھ نہیں پڑتا, ٹھیک ہے, اور وہ بندہ خام خواہ ڈر جاتا ہے اس سے. از اٹ اے گڈ پریکٹس؟ ناٹ ایٹ آل. لیکن اگین کانٹیکسٹ کیا ہے. ابھی یہ بات آپ نے ہمارے سامنے بولی, ہمیں سمجھ میں آ گئی, لیکن اسٹل آئی وڈ بی لائک فہد میاں کیا کر رہے ہو, اتنی بھاری بھرکم انگریزی. ہاں, لیکن اگر فہد صاحب کسی پی ایچ ڈی کے سامنے جاتے ہیں جو کہ لٹریچر کا, اچھا, لنگوسٹس کا, اچھا, وہاں ٹھیک ہے, وہاں پہ سمجھ میں آتی ہے. اچھا, کیونکہ وہ مارکیٹ ویسی ہے نا. پھر ہاں, اب میں 1 کلاس یا 2 کلاس کے بچوں کے سامنے جا کے اس طرح کی گفتگو کروں تو وہ کہیں گے انکل کیا ہو گیا آپ کو, ہاں, انکل سٹیا گئے. اچھا, صرف انگلش میں نہیں, اردو میں بھی لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, ہے نا, کہ آپ بہت ضعیف الطبع اور سلیم الفطرت انسان ہیں. اچھا, کچھ لوگ عجیب الخلقت اور مافوق الفطرت باتیں کر رہے ہیں اس طرح کی. لیکن اس کا امپیکٹ وہ کیا ڈالنا چاہ رہے ہیں؟ اگر میں اپنی قابلیت یہ مطلب میں یہ ظاہر کرنا چاہ رہا ہوں لوگوں کو کہ میں بہت قابل ہوں اور اس کے لیے میں یہ سب کچھ کر کے دکھانا چاہ رہا ہوں, اس کا مطلب ہے میں پھر قابل نہیں ہوں. صحیح بات ہے, کیونکہ میں وہی چیز پھر اپنا شو کر رہا ہوں جس میں پیچھے ہوں. پہلی چیز تو یہ ہے. اور کل وہ میں ویڈیو دیکھ رہا تھا فہد صاحب کہ یہ مرہون منت ہے کس کا, سوشل میڈیا کا. اس نے کہا سوشل میڈیا ویب سائٹس نے ہم سب کو اپنا ان پیڈ امپلائی بنا لیا ہے. مطلب ان پیڈ امپلائی. ہم سب سوشل میڈیا کے لیے آگے پیچھے کام کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, کانٹینٹ کریٹ کر رہے ہیں, کانٹینٹ کریٹ ہو رہا ہے مستقل, کچھ نہ کچھ نیا بن رہا ہے تاکہ ویلیڈیشن ملے, لوگ اس کے بارے میں بات کریں, شیئر کریں, پاپولیرٹی بڑھے, آگے سے شاؤٹ آؤٹس آئیں, آگے سے پی آر, یو نو, یہ سب چیزیں چلتی رہیں. اینڈ دس آئی ایم پارٹ آف دیٹ, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو سے آئی ایم ناٹ. صحیح, nobody is exempted from all this. یہ لائن سیٹ گورڈن نے جب بولی کہ سوشل میڈیا کمپنیز have hired us as their unpaid employees. I loved it. کیا I'm like, man, this is unbelievably brilliant. ہاں, میں پوچھنے لگا تھا ٹرینڈ اسی سے انسپائر ہو کے تو نہیں آپ نے کی ہوئی؟ سیتھ نے انسپریشن لی تھی. سیتھ سے ہی لیا؟ سیتھ نے لی تھی. اچھا, سیتھ نے لی تھی آپ سے. ہاں, وہ اب اوپر سے آئیں گے نا بہت زیادہ. اچھا اچھا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہاں, اٹ میکس پرفیکٹ سینس. اس نے کہا کہ میں کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ نہیں ہوں, بٹ میں سب جگہ ہوں. بیکاز دا کانٹینٹ دیٹ آئی ہیو کریٹڈ پیپل ٹاک اباؤٹ اٹ اینڈ اٹس فیکچوئل تھنگ. سیتھ کا بلاگ ہے جو کہ ای میل پہ آ جاتا ہے. اتنا سا بلاگ, وہ جو چھوٹی سی اور کتنی خوبصورتی سے وہ بتاتا ہے, انبلیویبل. کیا بات. پوائنٹ از اس نے کہا کہ لوگ جو ہے یہ کیوں کر رہے ہیں, بیکاز دا ایکسٹرنل ویلیڈیشن از ویری امپورٹنٹ. واہ واہ, تالیاں بج رہی ہیں. لیکن آج بھی کچھ ایسے لوگ ہیں فہد صاحب جن کا سوشل میڈیا پہ کوئی نام و نشان نہیں ہے. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, کوئی ان کا کسی پروفائل پہ کہیں پہ بھی کوئی پورٹ فولیو نہیں بنا ہوا, اینڈ دے آر اسٹل ڈوئنگ ویل. یہاں پر وہ بات آتی ہے کہ اگر کانٹینٹ کریٹرز اپنے کانٹینٹ میں جان ڈالنا چاہتے ہیں تو میرا ان سے سوال ہے, آپ نے ویڈیو کے اندر گرافکس بہت اچھے ڈال لیے, بہترین میوزک آ گئی, کانٹینٹ کے اوپر چیزیں بھی اچھی لکھی ہوئی آ رہی ہیں, پیچھے سے آواز آ رہی ہے, میں آپ کو سکھاؤں گا کہ میں ایسے کر سکتا ہوں, پھر یہ ہوگا, پھر وہ ہوگا, پھر آپ دیکھیں گے کہ میں بالکل ایگزیکٹلی یار آواز کم کر, یار تنگ ہو رہا ہوں بھائی, آگے کر, اس کو آگے کر. اینڈ سب کانشیسلی یو وڈ let it go. You be like اس کو صحیح بات. ٹھیک ہے. Now this is something which is quite a difficult thing to understand. آپ دیکھ لیجئے جتنے بھی کانٹینٹ کریٹرز ہیں ان میں میجرلی جن کو آپ فالو کر رہے ہیں, جن کے ساتھ آپ ریزونیٹ کرتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جن کا انداز بیاں
कलाम, अदायगी और आवाज़, तभी तो आप उस तरफ खींचे चले जाते हैं. एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है ASMR के नाम से, सुना ही होगा आपने. नाम जो वो टिंगल्स भेजते हैं आपको, तो उसमें वो आके बहुत क्लोजली और बहुत आराम से बात करते हैं. तो उससे क्या होता है कि रात के टाइम अगर आप ये सुन रहे हैं तो यू गेट सर्टेन टिंगल्स इन योर ब्रेन एंड यू स्टार्ट फीलिंग रिलैक्स्ड. अब ये आवाज़ से हो रहा है सारा काम. कितनी दफ़ा ऐसा होता है कि हम किसी शख्स से मिलते हैं, हमें देखने में वो बड़ा ही ओकेश लगता है, ओके है वैसे, बट द मोमेंट दैट पर्सन स्टार्ट टॉकिंग, सही बात है. यू लाइक कितना काबिल आदमी था यार. अब सही पता नहीं कि काबिल कैसे, उसकी डिग्री नहीं देखी, कोई स्नात नहीं देखी, बट बड़े अच्छे तरीके से बातचीत की यार. क्या बात थी यार, मज़ा आ गया. ये बात मैंने पता है किससे सुनी, जनाब नाना पाटेकर साहब से. अच्छा. कहते कि आप कैसा दिखते हो 1 मिनट या 2 मिनट, उसके बाद आप क्या करते हो, और जो वो बंदा करता है ना, डायलॉग डिलीवरी एंड. ओह यस यस. मतलब वो चीज़ शाहरुख खान नहीं कर सकता, है ना बात. बिल्कुल ऐसे. देखिए अब वो इसमें हम एप्पल ऑरेंजेस वाली कंपैरिजन की नहीं वो बात ठीक है, मगर आप देखो तो सही ना यार, अपनी कम्युनिकेशन की बेसिस पे ना, कितने लोग हैं जो मैं कहूँगा यार वो विजुअली कोई इतने साउंड नहीं, ठीक है, नवाजुद्दीन साहब हैं, ठीक है, बहुत सारे, कितने सारे लोग, इरफान खान, पॉजेस, ही इज द मास्टर ऑफ पॉजेस. देखें, हैव यू सीन लंच बॉक्स? नहीं, क्लिप्स देखें. अच्छा चलो. इरफान के बारे में, इरफान खान साहब मरहूम के बारे में बात मशहूर थी कि ये बंदा आंखों से अदाकारी करता है, और जिस अदाकार को ये आंखों से अदाकारी आ जाए वो बैदान मार लेता है. वेरी क्रूशल. ठीक है. अब ये जितने भी अदाकार हैं, उस दिन मैंने एक वीडियो डाली, और वीडियो के अंदर मैंने, अगर आपने मुग़ल आज़म के आसिफ की जो फिल्म है, जी देखिए, उसके अंदर एक डायलॉग है जिसमें पृथ्वीराज कपूर और दिलीप कुमार का आमना सामना हो रहा है, जिसमें वो अनारकली को वो कहता है कि इसको जिंदान, अगर आज शहंशाह इंसाफ के पर्दे में अपनी शिकस्त का इंतकाम ही लेना चाहता है तो उसे नारकली नहीं मिलेगी, उसे अपने बेटे की जान लेनी होगी. यस. अब ये सीन, इससे पहले का एक सीन है जिसमें वो जो प्यार किया तो डरना क्या था, शी गोस एंड, तो उस पे वो कहता है कि तुम्हारी मौजूदगी नाफरमानी की दलील है. तो उस पे वो पीछे से आता है, एकदम से कहता है कि अनारकली कैद कर ली गई और मैं कुछ नहीं कर सका, तो तुम कर भी क्या सकते थे. अब ये जो एक वेरिएशन है, क्योंकि हालांकि दिलीप कुमार साहब की आवाज़ में एक डेप्थ है, बट टू कीप दैट लोअर एंड, बिकॉज वो बेटा है सलीम, बारीक आवाज है, वो जरा निचले टोन में बात कर रहे हैं, मगर ही इज इक्वली कन्विंसिंग. लेकिन यस, बट he has to follow the decorum of that beta. So when he said कि अनारकली कैद कर ली गई और मैं कुछ नहीं कर सकता, तो तुम कर भी क्या सकते थे. एक अजीम शान शहंशाह के आगे कोई कर भी क्या सकता है, लेकिन आज ज़िल्ले लाही को अपने जुल्म और मेरे ज़ब्त की एक हद मुकर्रर करनी होगी. अब ये वेरिएशन आवाज़ की चेंज होती है. ठीक है. उसमें वो कहता है कि अगर तुम्हारी आरज़ू एक कनीज़ है, एक बांदी है, तो इसी तरह सारी जिंदगी जब्त करना होगा. तो देन ही अगेन रिएक्टेड कि क्या परवरदिगार आलम से आपने मुझे इसीलिए मांगा था. बहुत फेमस, राइट. द एंडिंग वाज वेरी ड्रामेटाइज्ड एंड थिएट्रिकल. क्यों? उसके अंदर जब वो ये कहते हैं कि सलीम अनारकली तुम्हारे काबिल नहीं, यूं नहीं बल्कि मुझे अपने यूं नहीं बल्कि वो एक बड़ा, अभी देखो ये आ गया ना हमने पॉजेस के दरमियान, राइट. सो अभी ये मैं पिक कर आपको नजर आता रहेगा, और ये गाहे बगाहे भी कर ले जो बंदा यार, वो बड़ा लकी होता है जिसे पता चल जाए कि मेरे अंदर प्रॉब्लम ही है. और ये मैं इसलिए भी बता रहा हूँ बिकॉज ऑब्वियसली वी आर टॉकिंग अबाउट दैट, राइट. सो अब जब वो इस पॉइंट पे आके कहते हैं कि एंडिंग की तरफ वो जाते हैं कि ऐसे नहीं, मुझे अपना बेटा समझ गया, तो वो कहते हैं कि हम एक लाडले बेटे के शफीक बाप ज़रूर हैं, लेकिन हम हिंदुस्तान की तकदीर को अपने जवान बेटे के धड़कते हुए दिल, अब ये जो धड़कते हुए दिल के आगे नहीं. तो वो कहता है एकदम से तकदीरें बदल जाती हैं, मुल्क बदल जाते हैं, शहंशाह बदल जाते हैं, लेकिन इस दुनिया में मोहब्बत जिसका हाथ थाम लेती है वो नहीं बदलता. अब यहाँ पे डेप्थ थी दिलीप कुमार साहब की आवाज़ में, क्योंकि नाउ he is coming out of that beta phase and becoming that lover, सही बात. that
کیا بات. Amazing. اب یہ اس کو میں نے سین کو ڈائسیکٹ کیا, میں نے وہ ویڈیو ڈال دیا. I had no idea what's going to happen. وہ few thousand سے almost 100K کی طرف جا رہی ہے organically. Because people were resonating with that. ہم سن تو رہے ہوتے ہیں, لیکن جب ہم اس کو سمجھنا شروع کرتے ہیں کہ یار لسننگ اور اسپیکنگ اور ووکلس کا اتنا کام ہے. بٹ یہ ایکٹنگ میں امپلیمنٹ ہو سکتا ہے, ریئل لائف میں فادر مینجمنٹ ایسے نہیں ہوتی. نہیں, اس میں تو بات چیت ہی نہیں ہوتی نا. فادر مینجمنٹ سے یاد آیا, لوگ مجھ سے کہہ رہے ہیں تمہاری انگریزی اتنی اچھی کیسے ہے. مجھ سے پوچھا تلفظ وغیرہ کے حساب سے. میں نے کہا اس کے لیے یہ سہرا جاتا ہے میرے والد صاحب کو, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت دے, اور دا لیول آف انرجی دیٹ پرسن ہیز. میرے والد کی فلاسفی ہے کہ یہاں سے بندے کو جوان ہونا چاہیے. صحیح بات. اور وہ اس چیز کو پوری طریقے سے امپلیمنٹ بھی کرتے ہیں. اینڈ ہی بلیوڈ کہ جو کانفیڈنس لیول ہے, وہ اکثر میری والدہ سے ایک بات کہتے تھے کہ دیکھو میں اپنے بچوں کا B اور C گریڈ تو ایکسیپٹ کر لوں گا, لیکن میں کبھی بھی اپنے بچوں کا کانفیڈنس شیک ہوتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتا. فادر مینجمنٹ کی ہم بات کر رہے تھے. میرے خیال میں کچھ جگہوں پہ نہ بولنا از دا بیسٹ کمیونیکیشن. سائلنس از اسکریمنگلی لاؤڈ اف یوزڈ پراپرلی. سم ٹائمز ون ہیز ٹو بی اے گڈ لسنر نا. کئی دفعہ ابا جی بول رہے ہوں نا یار, اس وقت چپ کر جانا چاہیے. ٹھیک ہے, لیٹ ہم سیٹل ڈاؤن, اور پیٹرن بریک ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور صرف فادر پہ ہی نہیں, کسی پہ بھی. کوئی بندہ اس وقت ایک اسپیسیفک ایگریسو موڈ میں ہے, اس وقت ہمارا یہ ہوتا ہے ہم اس کو اور اشکل دے دیں. ایگو ہرٹ ہو رہی ہوتی ہے نا. ایگو از دا اینمی. ایسے وائسز کو میں تھوڑا چاہ رہا ہوں مزید آپ ڈائسیکٹ کرو. ایک چیز میں دیکھیے, بیس آپ کی آواز میں بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے, اب آپ کو تو چلو شاید نیچرل مل گئی, کچھ آپ نے امپروو بھی کی. ٹھیک ہے, وہ مجھے کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ امپروو کی. ٹھیک ہے, کیونکہ پرانا دارا چہو وہ جو کوکا کولا کی ٹی شرٹ پہن کے جس نے میرے ساتھ لائیو اسٹریم کی تھی, آئی ڈو اس میں آپ میری طرح موٹو موٹو تھے. ٹھیک ہے, اب تو آپ نے ماشاءاللہ کافی کم کر لیا لاسٹ ایپیسوڈ سے لے کر اب تک. 10 kg. وہی تو میں کہہ رہا ہوں, میں تو دیکھ رہا تھا. ویری نائس. یہ سیرا کس کے سر ہے, کون آپ نے رکھا, کوئی ٹرینر وغیرہ؟ ماشاءاللہ نہیں سر, کوئی بھی نہیں. سیلف صرف اور صرف 5 چیزیں چھوڑی, چینی چکنائی چاول چپاتی اور چول لوگ. اور یہ 5واں بڑا مشکل سے چھوڑا ہوا یہ. ٹھیک ہے, کیونکہ سر وہ رابرٹ گرین صاحب کنٹیجس وائرس, تو دور رہو ایسے لوگوں سے. ٹھیک ہے, اور صرف روز 1 hour واک, اور یہ کیا. جم جوائن نہیں کیا؟ نہیں, آئی ایم ناٹ اے جم گائے. خیر, ہم بات آواز کی کر رہے تھے. ٹھیک ہے, تو قدرتی کچھ آوازیں ہوتی ہیں جو انسان کو ملتی ہیں, اور بیس والا بندہ ویسے اتھارٹیٹیو لگتا ہے, لیکن ایک بندے کی بیس نہیں ہے نا, زیرو بیس ہے, وہ بندہ اتھارٹیٹیو لگنے کے بجائے فنی لگتا ہے, چاہے اس کی بات فنی نہ بھی ہو. میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. نیزل جب آتا ہے نا تو وہ چیز فنی ہو جاتی ہے. ٹھیک, جانی واکر کی آواز, وہ کہ یور وائف, وہ کہہ بھی کچھ نہیں رہا اور ہنسی آئے گی آپ کو یہ سن کے, ہے نا. تو ایسے لوگ کیسے اتھارٹیٹیو بنیں گے جن کی آواز میں بیس ہی نہیں؟ اگر آپ کی آواز میں بیس نہیں ہے اور آپ چاہتے ہیں, اب یہاں پہ 2 سچویشنز ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ بیس آ جائے. ایک تو یہ سچویشن ہے, ایک ہے کہ آپ کہتے ہیں نہیں بیس نہ ہے, میں ایسے ہی ٹھیک ہوں, اب بتائیے کہ اتھارٹیٹیو کیسے لگوں میں. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے آپ اپنا کیڈنس جو ہے, کیڈنس جو آپ کا ٹیمپو ہے, اس کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتا ہے. جانی واکر صاحب کی لائن کیا تھی جو آپ نے کہی, یور وائف, صرف اتنا, یور وائف, اور کچھ بھی نہیں. رائٹ. اب یور وائف تو ایک ورڈ ہے, مطلب 2 الفاظ ہیں جن کو مرکب ہے. اسٹائل آپ کو اتنا وہ مطلب فنی لگتا ہے کہ, لیکن اب جانی واکر کی ایگزامپل یہاں پر تھوڑی سی آؤٹ آف کانٹیکسٹ اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ پرزمپشن یا ہماری ان کے بارے میں جو رائے ہے وہ یہ کہ ہی از اے کامیڈین, رائٹ. لیکن اگر میں ایک جنرل بات کروں, فار ایگزامپل اینی باڈی and they want to come across as someone who is powerful, who is authoritative, so what they can do is کہ ڈانس ایک چیز ہوتی ہے, ایک چیز ہوتی ہے ٹیمپو, ایک چیز ہوتی ہے جو آپ کا کنٹینیوشن, جس تھوڑا آسان الفاظ میں بھی سمجھا دیں. ہاں میں بتا دیتا ہوں, تیزی سے ادا نہ کریں جب الفاظوں کو, تیزی سے, مطلب میں بتا رہا تھا, میں یہ کہہ رہا تھا ایسے کچھ لوگ ہوتے ہی ایسے بیچارے. عمر گل کو بولتے سنا کبھی؟ نہیں.
रिकी पॉन्टिंग को बोलते सुना है, कख समझ नहीं आती क्या. क्योंकि दैट्स ऑस्ट्रेलिया, हाँ ऑस्ट्रेलिया वो एक्सेंट है ना. इसका मतलब क्या है कि जो डिक्शन है, जो अल्फाज की अदायगी है वो क्लियर है. तो अब मामला ये है कि आपने लफ्जों की अदायगी के ऊपर काम करना है. सही. हमारे यहाँ एक्सरसाइज करने जिम चले जाएंगे, बाल कटवाने, ऑब्वियसली अब देखो मैं बाल की बार बार कर रहा हूँ जो कि काफी गलत है. इस चीज को लेकर काम हो रहा है. आवाज को लेकर मुझे बताइए लबों की एक्सरसाइज कौन कर रहा है? लिप्स की एक्सरसाइज होती है. लोग गंदे मतलब ना ले लें यहाँ पे. अरे भाई नहीं, वो वाली तो वो इमरान हाशमी करेगा. फिर ट्रेंड भी साथ है ना, तो बंदा कुछ भी मतलब निकाल लेता है हर बात का. तो बस ये अच्छा चले तो सुन लो अब ये बिजनेस ना भूलें कभी अपना. अच्छा चलो. हाँ फर्स्ट थिंग, हाँ आपका जो अल्फाज की अदायगी में जो आपके लब हैं, होंठ, उसकी जो एक्सरसाइज है वो एक डिफरेंट है. जबान की एक्सरसाइज डिफरेंट है. उसके बाद आपकी जो टेम्पो है और जो आपकी डेप्थ है उसको लाने की एक्सरसाइज डिफरेंट है. वो मैं एक एक्सरसाइज आपके सामने करके बताता हूँ. मिसाल के तौर पे हम अपना हाथ ऐसे रखते हैं और हम हमिंग करते हैं. राइट. हमिंग से होता क्या है, मैं चाहूंगा आप भी करें, फिर आपको फीलिंग आएगा, आपकी इस जगह पे वाइब्रेशन शुरू हो जाएगी. होती बिल्कुल होती है ना. जब आप हमिंग के, अभी मैं हमिंग के बगैर बात कर रहा हूँ, लेट मी जस्ट हम इट फॉर अ स्मॉल व्हाइल. ये ओम की जो मेडिटेशन करते हैं वो भी है. हाँ, अब जब आवाज आएगी तो देयर इज अ सर्टेन पिच इन दैट. अच्छा. राइट. अ डेप्थ इन दैट. हाथ को ऐसे रख के ट्राई एंड डू द हमिंग व्हाइल टेकिंग द हैंड अप. आर्म्स को अच्छा, हाथ को आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लेके जाते हैं. और आवाज का जो पिच है अब आपकी जो वो है बेस है वो जरा डिफरेंट होगी. मिसाल के तौर पे ऐसे. ठीक. अब ये बिल्कुल ऊपर जाते हुए ऐसे. व्हेन यू ब्रिंग इट डाउन, टेक इट एज डीप एज यू पॉसिबली कैन. ओके. राइट. उससे क्या होता है कि आपकी आवाज, जो अक्सर लोग गलती जो कर बैठते हैं, जो थ्रोट से निकालने की कोशिश करते हैं. अभी अगर मैं थ्रोट से बात करूंगा तो मैं कुछ आवाज ऐसी होगी, मेरी आवाज कुछ ऐसी होगी फाद साहब. लेकिन द मोमेंट इट गोज अ लिटिल डीप, और ये होता है, लोग बात करते हैं, आप तेजी से बात करना छोड़ दें और हल्के से बात करना शुरू कर दें, आप ऑटोमेटिकली डेप्थ की तरफ जाते हैं. तेजी मचाएंगे, सेल्स के अंदर तेजी हो रही है सर, खरीद लें कसम खुदा की सर, डिस्काउंट दूंगा, 2 दे दूंगा सर, 1 की खरीद में यहाँ आ गया. और आपने अगले को सिग्नल दे दिया कि आप हल्के हैं. नेगोशिएशन के अंदर आपने पहल की, अनकंफर्टेबल जो साइलेंस था, ऑकवर्ड साइलेंस, उसको ख़त्म करने में आपने पहल की, अगला खेल जाएगा आपके साथ. नेगोशिएशन के 3 तरीके हैं, 3 स्टेप्स हैं. उसने कहा कि अगर जो बंदा बता रहा था, ट्रेनिंग ले रहा था मैं उसकी, तो उसने कहा कि मैं चाइना गया तो मुझे वहाँ नेगोशिएशन पता चली. उसने कहा मैं सुबह मार्केट में गया तो मैं ऐसी रोड पे घूम रहा था, तो वो बंदी मेरे पास आ गई. उसने कहा कवर कवर फोन कवर ऐसे करके ना. तो उसने कहा ओके हाउ मच. उसने कहा $5. बंदी ने कहा $5. तो कहता है मैंने आगे से कहा $1. तो उसने कहा शी फ्लिंच्ड. उसने ऐसे किया. ये नेगोशिएशन का पहला रूल था कि नाउ दैट गर्ल मेड हिम बिलीव कि ये तुमने कैसी बात की है, इतने का तो हो ही नहीं सकता. एग्जैक्टली. लेकिन कहा नहीं कुछ. व्हाट. आगे से ये कहा व्हाट. तो अगले को एकदम से वो बंदा कहने लगा कि मैंने कहा शायद पता नहीं मैंने कोई गलत बात कर दी. ही इवेंचुअली पेड द फुल प्राइस, $5. तो देन उसने कहा फिर मैंने सोचा ही हुआ क्या है मेरे साथ. मैनिपुलेशन नहीं होगी वैसे. अब सुने, नेगोशिएशन के अंदर पहली ऑफर डाली, अभी आने से पहले कन्वर्सेशन चल रही थी, मैंने आपको बताया, ठीक है ना. आगे से उसने एनकाउंटर किया उस ऑफर को. तो आपने ये नहीं कहना नहीं ये कैसे, ये क्या हम क्या कारोबार कर रहे नहीं है, ये कैसी बातें कर रहे हैं आप. इमोशनल नहीं होना. व्हाट. तो आगे से वो कहता है रिपीट करेगा. देन यू इमीडिएटली नहीं, थोड़ी सी तवक्कुफ के बाद आप कहेंगे What's up? Is this the best you can do? And just stay the hell quiet. खामोश. Is this the best you can do? 98% चांस है कि वो एनकाउंटर जो करेगा वो ऊपर आएगा बंदा. लेकिन अगर रिएक्टिव मोड में गए,
اور یہ کہا کہ یہ کیا بات ہوئی, ہم بھی کاروبار کر رہے ہیں, اس کے اوپر قیمت لگی ہوئی ہے, اس کے اوپر کاسٹ لگی ہوئی ہے, اتنے میں تو ہماری خرید نہیں ہے. یوزول بات ہے, سارا زمانہ کی بات کر رہا ہے, یوزول بات ہے. صحیح. تو اگر آپ وہی کریں گے جو سارا زمانہ کر رہا ہے تو وہی ملے گا جو سارے زمانے کو مل رہا ہے. ایوریج ارننگز ہوتی ہیں, سیلس کے اوپر ڈسکاؤنٹس دیے چلے جاتے ہیں, ڈسکاؤنٹس کی وجہ سے بزنس بلیڈ کرتا ہے, پروفیٹیبلٹی نیچے آتی ہے. میں کہتا ہوں ڈسکاؤنٹ دے کے بیچنا کوئی بیچنا نہیں ہوتا. ڈسکاؤنٹ دے کر بیچنا کوئی بھی بیچ سکتا ہے فاضل صاحب. اور کم پرائس ہمیشہ اسکیئر آؤٹ کرتی ہے بندے کو, اسکیئر اوے کر دیتی ہے, باہر پھینک دیتی ہے بندے کو. تو آپ نے اب جب کسی کے ساتھ نیگوسیشن کرنی ہے, آواز کا استعمال کرتے ہوئے پہلے فلنچ کرنا ہے. واٹ از دس دا بیسٹ یو کین ڈو. تیسرا وہ میں تب بتاؤں گا جب لوگ کامنٹ کریں گے اور میرے پروفائل پر آئیں گے اور مجھ سے پوچھیں گے سر وہ نہیں صحیح ہے. میں آپ کا جی وہ بڑا اسٹرانگ میں آپ کا نمبر انشاءاللہ یہاں نیچے ڈالتا ہوں, ٹھیک ہے. لوگ آپ کو رابطہ انشاءاللہ ضرور کریں گے. ڈونٹ فیل کہ, اور لکھ دیجیے اس کے اوپر کہ فہد کھوکر FK007 کوڈ لگائیے اور آج ہی حاصل کیجیے. واقعی اور نہیں چلو بھائی, یہ جو نمبر نیچے آ رہا ہے نا, اس پہ FK007 لکھ کے آپ نے میسج کرنا ہے, تو یہ آپ کو کوئی اسپیشل نہیں. صحیح ہے. اف یو وانٹ ٹو ڈو ٹیلی سیلز, اف یو وانٹ ٹو بیکم این ایکٹر, اف یو وانٹ ٹو بیکم اے اسپیکر, تو ایوری تھنگ جو ہے نا جی. دیکھو میں ایک بات سمجھتا ہوں دارشق بھائی, کہ آپ کی آواز ہے, اس کا کلون تو بن جائے گا 11 لیب سے. میں ابھی 2 منٹ کا سیمپل لوں, کریٹ ہو جائے گا. مگر بھائی جان جس وقت ابا جی ڈانٹ آپ کو مار رہے ہیں, جس وقت کسٹمر آپ کے پاس آئے, 11 لیب کھول کے بولو گے کہ یار آواز ایسے بنانی ایسے نہیں بنانی, ریئل لائف میں جو ہے نا ان ایکسپیرینس کا اثر کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہو سکتا. اچھا بات ادھر, ڈونٹ یو فیل جی جو جنانیاں ہیں, عورتیں ہیں, وہ زیادہ اچھی نہیں ہیگلنگ کے اندر؟ یعنی ہمارے ساتھ تو ہوتا ہے, اب وہ پرائس اس نے مانگ لی جی 5000, تو ہم نے تو 500 دینا, اور ہم شرمندہ ہو کے بھاگ جاتے ہیں لٹرلی. اچھا, آئی واز فیلنگ ایز اف اونلی مائی مدر ڈز دیٹ, مائی وائف آلسو ڈز دا سیم. ٹھیک ہے, یہ ہمت حوصلہ ان میں پتہ نہیں کہاں سے آ جاتا ہے اس طرح کی ہیگلنگ کرنے کا, کہ ہماری ہمت نہیں پڑتی اتنا کم کوٹ کرنے. چلیے میں ایک سوال کرتا ہوں. جی یہ جو ہیگلنگ ہوتی ہے پرائس کے اوپر, یہ ان جگہوں پہ ہوتی ہے جہاں پہ پرائس پرنٹڈ ہے, یا ان جگہوں پہ ہوتی ہے جہاں پرائس وربلی بتائی جاتی ہے؟ اچھا پرنٹڈ بھی ہوتی ہے, بٹ دے نو دیٹ دے ڈو ناٹ ایکچولی مین اٹ. یہ اس کو فکس رکھتے نہیں ہے, لکھی ضرور ہوتی ہے, مگر ان کو پتہ ہے بھٹے والی عوام ہے, تو یہ کوئی فکس نہیں, کوئی برانڈ تو ہے نہیں ہے, تو دے ڈو ناٹ ہیو اینی اسٹینڈرڈس لائک دیٹ. رائٹ, سو لیٹس ریفریز اٹ. فار ایگزامپل میں اپنی والدہ کی ایک ایگزامپل اکثر دیتا ہوں. میری پھپھی کی بیٹی کی شادی تھی, اینڈ ہمیں کوئی ٹاسک ملا تھا کہ جی وہ آپ نے کپڑے خریدنے ود ریگارڈس ٹو دا جو پارٹی وغیرہ تھی. صحیح ہے. تو میری والدہ میرے ساتھ, اور میں نیا انگلینڈ سے آیا تھا, 2009 کی بات ہے, تو آپ کو پتا ہے پاؤنڈ اچھل رہے ہوتے ہیں جیب میں. ہاں صحیح بات ہے. تو ہم چلے گئے والدہ کے ساتھ, میں نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے, وہ خریداری کرنی ہے, یہ ہے وہ ہے. جناب خریداری کرنے گئے تو وہ کراچی میں جو یہ کلاتھ مارکیٹس ہیں, جدھر وہ بڑے بڑے اسٹورس تو نہیں ہوتے, لیکن وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, ان کے پلازاز ہیں, اس کے اندر وہ بیٹھے ہوئے اپنے تھان لے کر, وہ ایک آپ کپڑا کہیں وہ 4 نکال کے دکھاتے ہیں. صحیح ہے. تو اس نے پتہ نہیں کوئی 7,000 روپے بولے, تو میری والدہ نے 2,000 روپے بول دیے. تو بات جو تھی وہ 3-3.5 پہ آ کے یا 4,000 پہ آ کے پوری ہو گئی. یہ چیز آپ برانڈس کی جو پراپر شاپ سے وہاں نہیں کر سکتے, میں نہیں کر سکتا, آئی وونٹ ڈو اٹ, کیونکہ یہ انہوں نے ایسا امپریشن کریٹ کر دیا ہے کہ یہ پرائز جو ہے یہ فکس ہے, unless and until it says 30% clearance, 20% clearance. اور یہ میں نے اپنے بزنس کے اندر دیکھا. میں جب تک وربلی لوگوں کو بتاتا رہا ٹریڈنگ کا اتنا ہے, they always come back with a different price. What I did was I hired a graphic designer. I made proper brochures بنوائے. اب کوئی بھی مجھ سے پوچھتا ہے, میں ان کو اپنا واٹس ایپ کا بروشر جو بنے اس کا لنک بھیج دیتا ہوں. اٹس پراپرلی ڈیزائن, پراپرلی کرافٹڈ, ایوری تھنگ اسپک اینڈ اسپین. ڈیلیوریبلس کیا ہوں گے, آؤٹ کمس کیا ہوں گے, ٹرانسفارمیشن کیسے ہوگی, پروسیس کیسے رہے گا, آپ کو کیسے ٹرین کیا جائے گا, ایوری تھنگ از دیئر. ریٹن میسج وڈ ناٹ ڈو, مطلب تصویر بنوائیں, اور یہ نہیں کہ واٹس ایپ پہ لکھ کے بھیج دیا جی 40,000 روپے. ہاں اچھا, دیٹس اے پرو ٹپ فار می. یہ اٹس بین ایئرز دیٹ آئی ہیو بین ڈوئنگ سیلز, بٹ نہیں کر کے دیکھا ہوا ہے, بٹ میں نے اس کو کوئی ریگولر پریکٹس نہیں بنایا. اس چیز کو کیا تو سب کچھ ہے, بٹ آئی ول ٹرائی دس, آئی ول گیو اٹ اے ٹرائی. میں نے ابھی لاسٹ فیو
months के अंदर इसको practical implement करने के बाद जब results देखेंगे अल्लाह अकबर, unbelievable. सही है. क्योंकि people would find it absolutely difficult to encounter something that has been prestigiously designed सही बात है. and presented in the proper way. सबकॉन्शियस लेवल पे आपने जो है ना उनको वाकई में अटैक किया. सही बात है. लेट्स टॉक अबाउट सम पॉलिटिशियंस. Sure. कंपैरिजन अगर करें, व्हाई डू यू फील इमरान खान इज सो मच अथॉरिटेटिव? क्या है उनकी वॉइस को ज़रा ब्रेक डाउन तो करो ज़रा. पहली बात तो ये है कि मैं यहाँ पे बड़ा नहीं हम सियासी डिस्कशन नहीं, हम एज अ स्पोर्ट्समैन ले लो ना, कोई बात नहीं, वो बात ही नहीं है. एज अ प्रोफेशनल पर्सन की तरफ से बात कर रहा हूँ मैं, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात, वो बात ही नहीं हमने. मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ लोगों को कि देखें, देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन अ पॉलिटिशियन एंड बिटवीन बीइंग अ पब्लिक स्पीकर एंड अ पब्लिक ओरेटर. इमरान खान इज अ वर्ल्ड क्लास पब्लिक ओरेटर, देयर इज नो डाउट अबाउट दैट. लेकिन आप एक बात नोट करेंगे कि इमरान खान जब स्पीच देते हैं, डिलीवर कर रहे हैं या ऑडियंस के साथ राब्ते में आ रहे हैं, ही इज नेवर इन अ रिएक्टिव मोड, ही इज इन अ रिस्पॉन्सिव मोड. फर्क बताइएगा. मैं फर्क बताता हूं. अभी आप मुझसे को बात करें जिससे मेरे तन बदन में आग लग जाए, मैं फौरन रिएक्टिव हो जाऊंगा. अच्छा. पॉलिटिशियंस ऑलवेज अंडर द स्क्रूटनी. पब्लिक आई के अंदर वो होते हैं और पब्लिक बैठी होती है कि सवाल दाग रहे हैं, या सहाफ़ी बैठे होते हैं सवाल दाग रहे होते हैं, उनको तबाहकारियों में डाल रहे होते हैं. ऐसे में जो कम पढ़े लिखे, कम अकल वाले, वो रिएक्टिव मोड में आके और वो पता नहीं क्या कुछ शुरू कर देते हैं. इमरान खान वेरी कंपोज्ड, वेरी कंपोज्ड. वो अगर किसी को लताड़ भी रहे हैं तो वो उसको बड़े एक सर्टन डेकोरम के साथ, एक सर्टन एम्बियंस के साथ, एक सर्टन क्लास के साथ लताड़ेंगे उनको. ठीक है. वो कभी ये नहीं करेंगे कि वो हाथ हिला के जी वो पूरे माइक हिला दिए और मार दिया और ऐसे करके, ये नहीं करेंगे. दैट इज नॉट पोर्ट्रेइंग यू एज अ पावरफुल पॉलिटिशियन. मैं कहता हूँ इमरान खान को साइड पे कर दीजिए. बाराक ओबामा स्पीच सुने कभी आप? जी सुनिए. The pauses that person takes, and that's the real deal. The real way to utilize the pauses, the cadence, the tempo, the breath, the breathing control, the breathing pattern, everything is there. Pause करके वो बंदा, ये पावर की एक टेक्निक और बताता हूँ आपको. मिसाल के तौर पे अगर बराक ओबामा या एनी पावरफुल पॉलिटिशियन इज लुकिंग डायरेक्टली एट द ऑडियंस और किसी ने उसको सवाल किया है, तो वेरी लाइकली कि वो पहले अपनी निगाह घुमाएगा उस तरफ और फिर वो अपना चेहरा घुमाएगा. वाह, इससे क्या होता है? पावर. अच्छा. हाँ ये क्या हो रहा है? अच्छा. उकाब, शाहीन और चिड़िया. राइट. तो दिस डू यू फील वो डेलिबरेटली कर रहा है ऐसे? कौन? उकाब और चिड़िया? नहीं, ये ओबामा, ये नेचुरल है उसमें ये चीज़. सीखा है सर. सीखा है. पता चला ना. अब वो जो मैंने आपको शुरू में एक्सरसाइज बताई है 30 सेकंड्स का 1 मिनट का आपने क्लिप रिकॉर्ड करना है, आप चेक करें और ये करके देखिएगा आप. कोई अगर आपको अपनी तरफ मुखातिब करता है, बुलाता है, तो अगर आपने उसकी तरफ देखना है तो पहले आपने निगाह घुमा के फिर आपने चेहरा घुमाना है. ये पावर है, अथॉरिटी है, ये टिप है. यूं घुमा के देखा फिर आपने करके देखिएगा. हालांकि इट्स अ स्मॉल लिटिल थिंग फहद साहब, but that it changes the entire ball game. करके देखिएगा. Barack Obama does the same thing. Bill Clinton, great public orator, amazing public orator. Nelson Mandela, great public orator. Public oration responsibility के साथ की जाती है कि अगर आप वहाँ खड़े हुए हैं, आपको लाखों करोड़ों का मजमा बाद में देखेगा या लाइव देख रहा है, तो आप मूव कैसे कर रहे हैं, आपने हाथ कैसे रखे हुए हैं. आप अगर जज्बाती हो भी रहे हैं तो वो बॉडी मूवमेंट से ज़्यादा आपके पोस्चर, आपकी आवाज़, आपके पॉजेस, इनसे जाहिर होनी चाहिए. अपने अल्फाज में वज़न लेकर आते हैं, ना कि चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं. और पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस को मैं ये समझता हूँ कि इनको ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत है, क्योंकि ये कई दफ़ा स्लिप ऑफ द टंग ऐसी ख़तरनाक कर जाते हैं कि आपकी सोच है. अभी कुछ दिन पहले ख्वाजा आसिफ को स्क्रूटनाइज ग्रिल किया है मेहदी ने. नहीं, वो उसकी वजह ये है, लता मंगेशकर ने एक दफ़ा कहा था मेहदी हसन के गले में भगवान बोलता है. ठीक है.
تو ان کی پروفیسی اب لیکن نہیں, میں اس وقت, اب میں نے وہ کلپ ایک ڈالا ہے, میں آپ کو اس کا لنک بھیجوں گا, ذرا چیک کیجیے گا. نہیں میں نے دیکھا ہے وہ آپ کا جو ہے نا کہ بہت, آپ دیکھیں خواجہ آصف being the defense minister and he's amazingly ریپیٹ کر رہا بار بار بات کو. What are you doing? You don't do that. Or maybe was extremely aggressive from the back foot. وہ بیک فٹ پہ اگریسو تھا, وہ اپنی کہیں پہ بھی کمپوزر نہیں ہٹ, مطلب ہاتھ سے نہیں جانے دے رہا تھا, وہ گرل کر رہا تھا, جیبنگ ہو رہی تھی, باکسنگ میں جیبنگ ٹیکنیک ہے, وہ ہو رہی تھی, ادھر سے وہ ڈگمگا گئے تھے, خاموش ہو جاتے, آکورڈ سائلنس ہوتا, مہدی خود کور کرتا, نہیں کیا آپ نے. وائی؟ ان کو زیادہ ضرورت ہے بیکاز دے آر ریپرزینٹنگ 25 کروڑ کی عوام. ٹریننگ نہیں نا ہوئی ان کی, ٹریننگ ہونی چاہیے, یعنی ہمارے پولیٹیشنس کو اس چیز کو سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, آپ تو ہیں ہی ہیں ویسے, ٹھیک ہے, مگر میرے خیال میں اس طرح کے اور بھی ٹرینر ہونے چاہیے جو اس لیول پہ جا کے یار یہ سارا کچھ کریں. ٹھیک ہے, آئی گاٹ ٹو نو کہ ایون اسپورٹس مین جو ہیں ان کو بھی یہ ساری چیزیں سکھائی جاتی ہیں. امریکہ کے اندر ایون ٹرمپ کو جو ہے لوگ گائیڈ کرتے ہیں, یہ پہننا ہے, یہ کرنا ہے, ایسے اٹھنا ہے, ایسے بیٹھنا. میں کہ ان لوگوں کو بھی ضرورت پڑتی ہے. ایکٹرس کی تو چلو سمجھ آتی ہے, ٹھیک ہے, یہ لوگ بھی, ان کو بھی اس طرح کے ٹرینرز کی یار ضرورت پڑتی ہے. فہد صاحب, صرف پولیٹیشینس, ایکٹر, اسپورٹس کی بات نہیں ہے, ہر ایک شخص کو جو اپنی لائف میں بیٹر ہونا چاہ رہا ہے, دیٹ پرسن نیڈس دیز تھنگس. یہ نہیں کہ میں ہوں یا آپ ہیں یا عمران خان ہیں یا آصف زرداری ہیں یا کوئی بھی ہے, ان کو ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں آپ کا ایک اسٹائلسٹ ہونا چاہیے جو آپ کو گائیڈ کر سکے اسٹائل کے اوپر. آپ کا ایک بندہ ایسا ہونا چاہیے جو آپ کو ایٹیکیٹس کے اوپر ٹرین کر سکے. ایک ہونا چاہیے جو آپ کو پبلک اسپیکنگ, سیلز, پرسنل کرزما, انفلوئنس, ان چیزوں کے اوپر ٹرین کر سکے. اور اس کے لیے آپ کو سیلیبریٹی بننے کی ضرورت نہیں ہے دوست. یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھ لو, آپ کو پتہ چل جائے گا, ہر چیز اویلیبل ہے نا. جب اسٹائلسٹ کی بات ہو, کوچنگ کی بات ہو, کہتے ہیں نہیں ہم کون سے اتنے بڑے یار, ہم تو ایک عام سے انسان ہیں. یار آج عام ہے, انویسٹمنٹ کریں گے اپنے اوپر تو نکلیں گے نا آگے. جب آپ وہی کرتے آئے ہیں تو یہی ملا ہے, اب یہی کرتے آئیں گے, آگے بھی جاتے جائیں گے تو یہی ملتا رہے گا. صحیح ہے. اب انگریڈینٹس ڈل رہے ہیں دال چاول کے, امید کی جا رہی ہے کہ آگے سے قورمہ نکل گیا ہے, پاسبل. صحیح ہے. چلو میرا ڈائسیکشن کرو آپ, میری پرسنالٹی کا, میری پوڈ کاسٹ کا, اور آپ نے بالکل ان بائسڈ پرابلمز آپ بتاؤ گے نا تو میں بہت آبھاری رہوں گا. اس کو آن ایئر کرنا ہے کیا؟ یہ تو میرے پہ ڈپینڈ کرتا ہے. کینچی میرے ہاتھ میں ہے نا. اسی لیے اس نے کہا تھا کہ اٹس ناٹ دا پیپل ہو کاسٹ دا ووٹ, اٹس ایکچولی دا پیپل ہو کاؤنٹ دا ووٹ میکس دا ڈفرنس. تمہارے ووٹ کیا ہوتے ہیں جب ویٹو ہمارا ہے؟ میں نے اس سے یہ کہا. اچھا جی, آپ کی اگر بات کی جائے تو آپ کا جو اسٹائل ہے, اچھا میں ووکلس کی بات کروں گا, اسٹائل کے اوپر بات بالکل نہیں کروں گا, میں ووکلس کی بات کروں گا. اور ووکلس کی بات جو میں کروں گا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو انداز بیاں ہے وہ بہت ہی زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ہے. given the fact کہ آپ ایک certain, میں نے پرابلمس پوچھی ہیں, تعریفیں نہیں پوچھی. شروع وہیں سے کریں گے. اچھا, ہم مرہم پہلے لگاتے ہیں, اس کے بعد چودھری بنا کے چھتر ماریں گے مجھے. پہلے پگڑی پہنائیں گے, آپ چودھری ہیں, پھر چھتر ماریں گے. طریقہ ہی ہوتا ہے نا وہ سینڈوچ ٹیکنیک جو ہے. صحیح بات. ہاں نہیں صحیح ہے, صحیح فریمنگ کریں. ٹھیک. تو دیٹس the first thing. Second thing is کہ آپ اپنی آواز جو ہے وہ زیادہ تر تھروٹ سے نکال رہے ہیں. باقی لوگ کہیں اور سے نکال رہے ہوتے ہیں. سینے سے نکال رہے ہیں. سینے سے نکال لوں, یہاں سے یہ آواز آ رہی, سینے سے نکلی ہے. مجھے کر کے بتاؤ. بتا تو رہا ہوں ابھی. سینے سے نکل رہی ہے. اچھا, آپ گلے سے نکالو. گلے سے نکلے گی تو پھر ایسے ہو جائے گی, میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہو جاؤں گا. پھر میں کیسے کر رہا ہوں؟ گلے سے آ رہی ہے آواز. میں گلے سے نکال. یس, ابھی یہ اس کو نیچے لے کے جائیے, ڈیپتھ میں آئیے. میں مطلب گلے سے, ابھی بھی گلے سے اور نیچے جائیے. نہیں ابھی نہیں ہے, ابھی آپ نے صرف آواز کی والیوم کم کی ہے. سینے پہ فوکس کرنے سے کچھ ہوگا؟ ٹیکنیک ہے اس کی. ابھی جو میں نے ہمنگ کروائی ہے, ابھی آپ ہمنگ کریں ذرا, اور اپنے گلے پہ ہاتھ رکھیے. ہمنگ کرتے ہوئے ہاتھ رکھیے ایسے. ہاں رکھیے. وائبریشن فیل ہو رہی ہے؟ بالکل ہو رہی ہے. سینے پہ ہاتھ رکھیے, اب کیجیے. ہمیں کم ہے.
کم ہے مائنر. جب یہاں پہ زیادہ ہوتی ہے اچھا that's when your depth start to develop. اچھا یعنی یہاں ہاتھ رکھ کے چیک کر لوں بندہ کہ کیسے بول رہا ہوں. پریکٹس ایسی ہے. اچھا پریکٹس ایسی ڈیلی بیسس کے اوپر کچھ ریچولس ہیں, کچھ ورک آؤٹس ہیں جو آپ نے کرنے ہیں. اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کی آواز میں جو ڈیپتھ ہے, جو بھاری پن ہے, جو ایک ریزوننس ہے, اچھا وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی. اچھا رومانٹک بھی ہو جائیں گے ہم؟ وہ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آگے کون ہے جانے میں. لیکن یار ہم نے تو پاکستانی انڈین سے یہ سارے جتنے بھی ہے نا عرب سوا عرب, ہم نے تو ساری رومانس شاہ رخ خان سے سیکھا ہے سارا کا سارا. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ فات کھو کر اپنا رومانس. نہیں میں نے تو بہت سی چیزوں میں جدت اپنی وہ کی ہے ٹھیک ہے زندگی میں, بٹ چاہتے نہ چاہتے ہیں نا ہم لوگوں کے اوپر امپیکٹ آتا ہے پولیٹیشینس کا. رول ماڈل کسی کو بھی آپ رول ماڈل بنا لو, اس کے آپ الفاظ پکڑ لیتے. ایون میرے سبارڈینیٹس ہیں میرے لفظ پکڑے ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہوتا ہوگا. میں مبالغہ بولوں گا مبالغہ پکڑے, میں ایگزیجریشن بولوں گا ایگزیجریشن پکڑ لیں گے. ان کا یہ چیز ہوتی ہے. کوئی میں نیا ورڈ انٹینشنلی اپنی زبان میں لے کے آتا ہوں نا, وہ 10ویں دن ان کی زبان پہ چڑھا ہوتا ہے. یہ چیز ہونے لگ جاتی ہے بیکاز دے لک اپ ٹو یو. ہاں سب کانشیسلی اینڈ کانشیسلی they look up to you. ہاں تو وہ آٹومیٹکلی دا پرسن, اگر آپ کو کوئی ایسے رول ماڈل لے رہا ہے تو اب آپ نے یہ ٹی شرٹ بھی ماشاء اللہ پہنی ہے, یہ گھڑی پہنی ہے, ہاتھ میں بیٹس پہنے ہوئے ہیں, they eventually would start doing the same thing. That's how they show their appreciation towards you. میں نے تو زندگی کو بہت سمپل رکھا ہوا ہے ٹھیک ہے. آپ سے لاسٹ ٹائم بھی متعدد پوڈ کاسٹوں میں یہی بحث ہوتی رہتی ہے کہ مجھے اسٹینڈرڈ وٹینڈرڈ نا اچھے نہیں لگتے یہ لوگوں کے, جو پتہ نہیں کون بناتا رہتا ہے, آپ جیسے لوگ بناتے ہیں بیٹھ کے کہ ایسے نہیں کرنا, یہ ڈوز ہے اور یہ ڈونٹس ہیں. اپنے پوڈ کاسٹ میں بلا رہا ہے. اور ابھی جو میں نے فیڈ بیک دی تھی تو یہ پہلے تم نے بھی مجھے چودھری بنایا پورے 40 منٹ. نہیں یار دیکھ بات یہ ہے, ایک چیز سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں, اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں غلط ہوگی وہ چیز ٹھیک ہے نا. میں نہیں مانتا, اٹس ناٹ ورکنگ فار می ٹھیک ہے, مے بی اٹ ول بی ورکنگ فار ادر پیپل ٹھیک ہے. میرے میں ایک چیز کی کمی ہے, شاید کسی دوسری چیز سے پوری ہو جاتی ہے, اس وجہ سے لوگ سن لیتے ہیں. یہ بس بات ہوتی ہے. دیکھیے اگر سارے کے سارے پرفیکٹ ہوگا تو لائف بڑی بورنگ ہو جائے گی. یہی بات بہت بورنگ ہو جائے گی. یہی بات ہے. اور ہماری ویئرڈنیس, ہماری یونیکنیس ہی ہمیں دوسروں کی نظر میں اٹریکٹیو بناتی ہے. یہی بات, ہر بندے کی اپنی ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے. ایگزیکٹلی ٹھیک ہے نا. مجھے لگتا ہے میری اسٹرینتھ ہے, میرا سینس آف ہیومر میرا بڑا, مجھے لگتا ہے کہ میری اسٹرینتھ ہے. اور ایک اور چیز بول رہے ہیں آپ, جی جی کاپی رائٹنگ. کاپی رائٹنگ وہ میرا خیال ہے پاکستان میں آپ سے بہتر کوئی نہیں. نہیں یہ آپ نہیں چلیں مان لیا. جی جی بہت شکریہ بہت شکریہ. یہ میں آپ لوگوں کو اس وقت بتا رہا ہوں, آپ نے اگر ان کی پرانی ویڈیوز کو دیکھیں جا کے تو انہوں نے جو اسکرپٹنگ کی تھی, اور یہ بات میں کہہ رہا ہوں 2020-21 کی, آپ پوسٹ کووڈ کا ٹائم چل رہا تھا, کچھ ایسا تھا. I was blown away. And another thing I think that me and Fahad has common, ہم دونوں میں ایک چیز کامن ہے, وہ یہ ہے کہ ہم دونوں بوسٹر نہیں مارتے سوشل میڈیا کے اوپر. مطلب پوسٹ کو بوسٹ نہیں کرتے. ایڈورٹائزنگ کاسٹ ان کی بھی زیرو ہے, ان کا کبھی ایڈورٹائز نہیں دیکھی میں نے, کبھی نہیں دیکھی. It's been 5 to 6 years I have not even spent a single dime on Facebook marketing. Organically لوگ آ جاتے ہیں, organically آ جاتے ہیں. ہاں, and I think that's where you know people needs to know this thing. میں کہتا ہوں یار be findable نا. Why are you searching for the clients? Be findable. People would find. اتنی سی بات ہے. وہ بابا رنچھوڑ داس نے کہا نا, قابل بنو نا, کامیابی ساری جھک مارتی ہوئی پیچھے آئے گی. بالکل 100% جو ہے نا سچی بات. اور میرا خیال ہے یہ اٹ سیلف, کیونکہ آپ جب ڈائسیکشن کی بات کرتے ہیں, آپ بات کرتے ہیں کہ آواز کو ڈائسیکٹ کرنا ہے, تو پاورفل لوگوں کے اندر آپ ایک بات اور کامن دیکھیں گے, وہ یہ ہے کہ وہ اپنی ڈائٹ کا بہت خیال رکھتے ہیں فار ووکلس. اچھا. Oh yes. کیا نہیں کھائیں. There are some certain things that you should completely ignore and avoid. ان میں سب سے پہلی چیز ہے ٹھنڈا پانی. گرمی میں بھی ٹھنڈا پانی, چائنیز بن جائے اب ہم. بھائی صاحب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, میں ٹھنڈا پانی ایوائڈ کرتا ہوں جتنا زیادہ ہو سکتا ہے. گرم پیتے ہیں؟ گرم نہیں, بالکل کنکنا ہوتا ہے, یا روم ٹیمپریچر, بالکل روم ٹیمپریچر. مطلب لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ تو گرم پانی ہے, کیونکہ وہ آپ کے ووکل کارڈز کے لیے اچھا ہے, آپ کے ڈائفرام کے لیے اچھا ہے, جہاں سے آپ کی آواز, یہ دیکھیں نا یہ ووکل کارڈز ہیں سارے, تو
جب یہی چیز صحیح سے ڈیولپ نہیں ہو پا رہی ہے تو پھر ہاؤ ایگزیکٹلی یو وڈ بی ایبل ٹو. کئی لوگ اسٹیج پر ہوتے ہیں, ایک دم سے آواز کریک کرنے لگتی ہے, ٹوٹنے لگتی ہے. ہم لوگ کئی دفعہ اسٹیج پہ پہنچتے ہیں, انزائٹی سے ہو جاتا ہے میرے خیال, کبھی ذرا پریشر لے جاتے ہیں لوگ, آواز کانپ جاتی ہے کئی. اب یہاں پہ فری ٹپ دی جا رہی ہے جو کہ نارملی میں پیسے لے کے دیتا ہوں. آلویز سے لیس دین نیسیسری. رابرٹ گرین کا رول وایولیٹ کرنے لگے ہیں, مگر کر دیں کوئی بات نہیں. پوری جانکاری نہیں دوں گا, تھوڑی سی دوں گا. ٹھیک ہے, ہاں دیں. ہاں, جب آپ کا سیشن ہے, کوئی پبلک اسپیچ ہے, کوئی بہت امپورٹنٹ پریزنٹیشن ہے نا آپ کی, 24 گھنٹے پہلے آپ نے ڈیری پروڈکٹس کو چھوڑ دینا ہے. دودھ چھوڑ دیں, مکھن چھوڑ دیں. دودھ, مکھن, دہی, ٹھیک ہے, یہ جو ٹی وائٹنرز ہیں یہ چھوڑ دیجیے. چائے بھی نہیں پینی بالکل, اس وقت کافی بھی نہیں, بلیک کافی پی. میں اس طرف آتا ہوں. ڈیری پروڈکٹس سارے آپ نے اس وقت بالکل لاسٹ 24 آورس میں نو وے. اف یو وانٹ ٹو پرفارم ووکلی بریلینٹ, صحیح بات ہے, یو آر ناٹ سپوز ٹو ڈو دیٹ. ڈارک چاکلیٹ آتی ہے پاکستان میں, اتنی زیادہ فراوانی میں نہیں ملتی, آپ کو بڑا دیکھنا پڑے گا. ڈارک چاکلیٹ جو کہ کڑوی ہوتی ہے. کتنے پرسنٹ والی کھا لیں, مطلب جتنی آپ سے برداشت ہو سکے اتنی کھا لیجیے, لیکن وہ آپ کی ووکلس کے لیے کسی حد تک بہتر ہے. ٹھیک ہے. اب ایک اور بات, اور وہ ہے پان کا استعمال. مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اسٹیج پہ جانے سے پہلے منہ بھر کے پان کھا لیں. کتھا اصل میں اس میں جو چیز ہے نا وہ گلے کے لیے ایک اور چیز ہے اس میں. ہاں, یہ سارے قوال, شابری بردر سارے پان کھاتے تھے. بڑا آپ دیکھیں نا, دیر از اے ریزن. اچھا, یہاں پہ میں نے ایک ویڈیو لگائی ہوئی ہے ٹک ٹاک پہ, وہ اس وقت کافی زیادہ, مجھے یاد نہیں اس وقت کتنے ویوز ہیں, بٹ دے آر ریمارکیبلی لاٹ آف ویوز. میں نے اس میں کہا ہے کہ دیر از اے ریزن وائی قوال حضرات کا منہ لال ہوتا ہے. تو کئی لوگوں نے کہا خان صاحب کا تو نہیں تھا, نصرت فتح علی خان صاحب. میں نے کہا زیادہ تر قوال وہ ایک الگ بریڈ ہے قوال کی, راحت فتح علی خان الگ بریڈ ہے قوال کی. لیکن میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں, آپ دیکھیں ان کے منہ لال ہوتے ہیں. کیوں؟ وہ نارمل پان نہیں کھا رہے فہد صاحب, اس پان میں ملیٹھی ڈلی ہوئی ہوتی ہے. اینڈ اٹس بین اوور 2 years ایوری ڈے آئی ایٹ 2 pans with ملیٹھی ان دیٹ. اچھا, اوور 2 years 2 پان روز کے کھا رہے ہیں کم سے کم. اچھا, اس میں کوئی چھالیاں یا کوئی سپاریاں, یہ میٹھے پان کی بات ہو رہی ہے. نہیں, میٹھا پان نہیں. پان کا پتا ہے, اس پہ وہ چونا کتھا تھوڑا سا لگا ہوا ہے, ملیٹھی ہے جو آرگینک چھالیاں ہے, یہ نہیں میٹھی چھالیاں ڈالی, وہ الگ سے کھاتے ہیں ہم. وہ ہے سونف ہے, نیچرل انگریڈینٹ الائچی ہے, اور ملیٹھی ہے. لیکن ملیٹھی بہت دیکھ کے کھائیے گا, کیونکہ ایک دم سے آپ کا ایک تو آپ کو پسینہ آنا شروع ہو سکتا ہے. کراچی نکل نہیں رہا آپ کے اندر. نہیں یار, میں تو کراچی نہیں نکلا. I love it. I believe that pan used to be a شہانہ thing. وہ تو اب انہوں نے ایسے کر دیا. نہیں, وہ ٹھیک بات ہے, وہ تو اب انہوں نے ایسے کر دیا کراچی میں. ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ, بس اتنی سی بات ہے. ورنہ ایسے پیارے پاندان پرانے, میں کہتے یار یہ بہت بڑی آرٹ اور کرافٹ تھی جو ضائع ہو گئی, کلچر ختم ہو گیا. نانی حضور اللہ جنت نصیب کرے. آمین. یار فہد صاحب وہ نانی کے گھر جاتے تھے نا, تو وہ پاندان ایسے رکھ کے, اور اس میں وہ کتھا, چونا, سونف, چھالیا, یہ سب چیزیں رکھی ہوئی. اینڈ اب کہاں ہے ایسا کچھ؟ نہیں, بالکل اب نہیں. فائنلی میرے پاس آپ کے لیے ایک چھوٹا سا گفٹ ہے, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ بھی آپ کی آواز کا جادو چاہیے ہمیں, ٹھیک ہے. یہ نہیں, گفٹ نہیں ایسے ملے گا آپ کو, مجھے بدلے میں کچھ دینا پڑے گا. ریویو. اچھا بھلا بتاؤ یار, گندی سوچ اور پاؤں کی موچ آگے نہیں بڑھنے دیتی. میں نے کہا گفٹ دینا پڑے گا, اور گفٹ کے لیے پہلے مجھے کچھ دینا پڑے گا, تو مطلب یہ گفٹ کیسے ہوا؟ یہ تو کاروبار ہو گیا. ہاں بالکل, تو کاروبار. لیکن میں آپ کے لیے کام کرتا ہوں. جی. ڈو یو وانٹ می ٹو ڈو اے وائس اوور آپ کی آڈینس کے لیے بھی, آپ کے لیے بھی ویسے کر کے دکھائیں؟ اس کے لیے کیا ہے یہ مجھے بتائیے. یہ سر آپ کے لیے ہے, برفی ہے, گھر سے گھر تک کی برفی. اور یہ ہمارے فرینڈ ہیں بہت اچھے, رانا حسن صاحب. اچھا, ٹھیک ہے, انہوں نے آپ کے لیے سر یہ اسپیشل بھیجی ہے, گھر سے گھر تک برفی ہے. بالکل دیہاتی برانڈ ہے جی, پاکستانی, اور آپ کو اسے کھا کر بچپن اپنا سر یاد آ جائے گا. اچھا, ٹھیک ہے. آئی لو دا نیم رانا صاحب. رانا حسن صاحب نام, رانا حسن صاحب. رانا حسن نہیں سر جی, آپ اس کا ٹیکسچر چیک کریں. کیا بات ہے. اور آپ اس کو سر کھا کے, یہ ایک بڑا سا پیس آپ لیں گے نا جی, تو پھر انشاءاللہ آپ اس کو گھر لے کے جا سکتے ہیں. لیکن میں پہلے اس کے بارے میں, ایک تو گھر سے گھر تک مجھے نام بہت پسند آیا. ہاں جی,
वेरी यूनिक, वेरी डिफरेंट. और प्लीज मुझे बता दो कि इसके पीछे तुम तो नहीं हो इस नाम. नहीं, मैं इसके पीछे नहीं हूँ. क्रिएट आइडिया. नहीं, ये इनका राणा साहब का अपना. राणा साहब कह रहे थे कि मेरा बिल्कुल तुक्का लगा है. इनको पता ही नहीं था अहमद नदीम कासमी का अफसाना आया घर से घर तक. इनको नहीं पता था. ये डिस्क्लेमर दे दीजिए फिर. हाँ, ये उन्होंने बहुत ऑनेस्टली बता दिया. ही केम टू माय पॉडकास्ट एक्चुअली. ठीक है, तो उन्होंने बताया कि भाई ऐसे है बात. ठीक है, घर से घर तक लाइफ इज शॉर्ट सो मेक इट स्वीट हियर. आज ही बर्फी मंगवाइए और ना सिर्फ खुद खाइए बल्कि अपने प्यारों को भी खिलाइए. और इसी तरह पॉडकास्ट में बुला बुला के खिलाइए ताकि पॉडकास्ट पे लग जाए 4 चांद. तो जी चलिए शुरू करते हैं. घर से घर तक. क्या बात है राणा साहब. आई विश यू ऑल द बेस्ट. बहुत बहुत जबरदस्त. और इसकी प्रेजेंटेशन आगे तो बताएं ना पहले. एंड दिस शुड बी अनबायस्ड रिव्यू. The brilliant part about this, ये बहुत ज्यादा मीठी नहीं है. ये बिल्कुल सही तरीके की मीठी है. एंड आई लव इट. ये तो मैं लेके जा रहा हूँ. अगर तुम नहीं वो आप सर तुम अगर नहीं भी देते तो मैं लेके जाना था. सर ये बर्फी ऐसी है जिसके पीछे मैं फायर मार सकता हूँ. ठीक है. और हाँ, बहुत एक्सट्रीम केस है. तो ये आप सर साथ लेके जा सकते हैं. ठीक है. अफसोस है आपने मुझे चखने को नहीं की. कोई मजाक कर, कोई ऐसा मसला नहीं. और नहीं मजाक कर. I was just kidding. मैंने तो वैसे ही बंद करके रखी थी क्योंकि मुझे हुआ कि नहीं मैं सारी लेके जाऊंगा घर. नहीं आप सर सारी लेके जाएंगे. ये कोई ऐसा मसला नहीं इंशाल्लाह. मैं इट्स एक्चुअली वेरी नाइस. आई एम नॉट जस्ट सेइंग इट. दो भाई सही होगा. लेकिन जो टेक्सचर है, जो फीलर है, बाकी लग रहा है कि बड़ी ऑर्गेनिकली घर से बड़े दिल से बनाई गई है. बहुत दिल से प्योर. इसमें खोया और बहुत एतदाल में सब्जी चीनी वगैरह जो से नहीं. मैं इसकी आपको ना प्रॉपर कॉपी राइटिंग करके दूंगा. फिर आप इसका ना एक वॉइस ओवर भाई राणा साहब आपको मुफ्त में एक वॉइस ओवर इंशाल्लाह हो. नहीं डेफिनेटली राणा साहब. एंड राणा साहब आई विश यू ऑल द बेस्ट. इट्स अ वेरी टेस्टी थिंग एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट. थैंक यू. सही हो गया सर. एनी कंक्लूजन रिमार्क्स दर्शकों भाई? कंक्लूजन में मैं यही कहूँगा कि अपनी आवाज़ का ख्याल रखिए, खाने पीने का ख्याल रखिए और अपनी आवाज़ को, अपने वोकल पर्सोना को डेवलप कीजिए. चाहे आप सेल्स में हैं, चाहे आप मार्केटिंग में हैं, चाहे आप मैनेजमेंट में हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, स्टार्टअप ओनर हैं, CEO हैं. In every field you need to have an amazing vocal persona. You need to have a proper selling techniques given to you, because all the time you're selling yourself. Either you're selling a product, service, or your point of view. You must know negotiations, you must know persuasion, you must have a lot of charisma in yourself. And if you find all these things, you know where to find me, right? So बिल्कुल सही. ज़बरदस्त सर जी. मैंने भी प्रोफेसर अफरफ साहब का इंटरव्यू किया ना. उन्होंने एक शेर सिखाया मुझे. ठीक है. कहते कि लहजे को इसके देख जवां है कि नहीं है, बालों की सफ़ेदी को बुढ़ापा नहीं कहते. अच्छा, यहाँ की भी सफेदी है ना. हमारी वालदा ने हमसे कहा कंक्लूड करने के टाइम पे, मैं ये बताऊँ, वालदा कह रही है ये तो अपनी दाढ़ी को काला क्यों नहीं कर रहा है. मैंने कहा क्यों भाई. अब फाचा हम आप जिस प्रोफेशन में हैं तो जितना ज़्यादा सफेदी होगी बालों में उतना ज़्यादा इट्स सेल्फ डिफेंस. देयर यू गो. सेल्फ डिफेंस. सही है. चलिए सर, थैंक यू सो मच सर फॉर बीइंग हियर. प्लेजर.